अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत चैनल और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर व आफियत के साथ होंगे। आज सुबह सुबह इतने कमेंट्स मिले मुझे और किसी ने कहा आयशा लगता है कोई शादी का जोड़ा पहन कर आ गई हो, किसी ने कहा आज वलीमे पर आ गई हो आयशा। तो वाकई लग रहा है तो थोड़ा चेंज भी होना चाहिए और आज थोड़ा चेंज हाथ लग गए तो फिर चेंज शायद लग रही हूँ। और आज जो है हमजा नहीं थे और उमर ने जो है मेरे मेकअप आर्टिस्ट ने जो है मुझे तैयार किया, तो थोड़ा जब चेंज हाथ लगे तो थोड़ा फर्क होता है शायद, इस वजह से जो है इस तरह के कमेंट्स में। तो वही आयशा है, वही दिन है, वही सब कुछ है, तो मेरा ख्याल है कुछ चेंज होने वाला नहीं है, है ना। अक्सर औकात ऐसे ही लगता है हमें, जिंदगी में कुछ भी बदलने वाला नहीं है, लेकिन कुछ लम्हे ऐसे प्यारे होते हैं जिनको याद करके हम खुश हो जाते हैं। कुछ दिनों पहले ऐसा ही हुआ कि मुझे जो है मेरे फैमिली ग्रुप में, और ये मैं अक्सर सोचती हूँ, हम लोग अक्सर सोशल मीडिया के खिलाफ बोल रहे थे यार ये नुकसान है, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन बहुत फायदे भी हैं। तो ऐसे तो हम बहुत कम, जिंदगी इतनी बिजी हो गई है, आपस में बात करते हैं, लेकिन ये जो व्हाट्सएप पर ग्रुप बनाए हुए हमने अपने फैमिलीज के, तो इसमें हम एक एक बात शेयर कर रहे होते हैं, सारे हम बहन भाई इसमें शामिल हैं, अम्मा अब्बा हैं, भाभियां हैं, आज ये हो गया, आज वो हो गया, ये पकाया हमने, ये खाया, तो मजा आ रहा होता है यार एक एक बात शेयर करते। तो कुछ दिन पहले भाइयों ने और बचपन की जो है एक पिक्चर जो है, कुछ पिक्चर्स जो है शेयर की, और हाय अल्लाह मैं तो देख के हैरान हो गई, मैं ऐसी भी थी दो पोनियां डाली हुई आयशा ने, सुखी चढ़ी सी मैं, और मेरा नाक बह रहा है और मैं रो रही हूँ। अच्छा एक पिक में, दूसरी पिक में जो है मेरी बाजी की जो है तस्वीर थी, और वो अब हम जब देखते हैं तो अपने बच्चों को, तो हम बिल्कुल चेंज थे। तो आज के बच्चे बहुत ही नाज नखरे वाले हैं, बड़े जब बनते हैं पिक्चर या कोई भी सेल्फी तो आपने देखा होगा, छोटे छोटे बच्चे जो है पाउच बना लेते हैं, ये और वो। तो हमें तो कुछ भी नहीं आता था, जैसे खड़े हैं, मैंने फ्रॉक पहना हुआ है और जो है पाँव में जूती नहीं है और वो जब तस्वीरें देखी तो मैंने कहा अच्छा मैं ऐसी भी थी तो अब कितने हम लोग बदल गए हैं, और ये जो यादें हैं इतनी अच्छी लगती हैं अपनी बचपन की, और फिर जो है बातें याद आ जाती हैं, वो खेल, वो गेम जो हम लोग खेलते थे। मुझे याद आया बॉयज वाले सारे गेम खेलती, क्योंकि 3 भाई थे मेरे, और मैं बाजी जो है थोड़ी बड़ी थी तो वो थोड़ा दूर अम्मा के साथ अटैच होती, तो मैं सारे वो बॉयज के साथ कुश्ती कर रही हूँ। और मुझे याद है कि कंचे जो है बड़े शौक से खेलते, और अम्मा वो पिटाई करती थी जब हमें देख लेती थी बहन भाइयों को कि हम मिट्टी के साथ जो है कंचे खेल रहे हैं, लेकिन अब मुझे वो चक टक टक जो है ना कंचों की इतनी अच्छी लगती थी कि अम्मा खेलने दे या ना दे, लेकिन मेरे पास वो जमा होते, जहाँ से मिलता मैं ढूंढ लाती, और इतने मजे मजे की जो है वो याद है, बातें याद आते हैं। कश्तियाँ बनाना याद होगा, बारिशों में हम बनाते थे, जहाज बनाना कागज से, तो कितना मजा आता था वो दिन याद करके। तो कहते हैं ना कुछ हसीन लम्हे आपकी जिंदगी में ऐसे होते हैं जो आपको हर लम्हे याद आते हैं। और मैं कहती हूँ व्हाट्सएप ग्रुप का ये बहुत फायदा है जब हम अपनी पुरानी याद एक दूसरे से शेयर करते हैं। अच्छा तुम ऐसे थे, तुम ऐसे थे, भाई तुम इस तरह थे, है ना। तुमने देखा है कितने तुम अब माशाल्लाह डील डॉल वाले हो गए, बड़े हो गए सारे, और सबकी शादियां हो गई। तो अब जब हम अपने एक दूसरे की यादें शेयर करते हैं तो एक दूसरे पर हंसते हैं, अच्छा तुम बचपन में ऐसे थे, अच्छा तुम ऐसे थे। तो ये होती है इंजॉयमेंट, और मेरा ख्याल है ये लम्हे जो है हमेशा हमें याद रहने चाहिए, चाहे हम बूढ़े क्यों ना हो जाएं, बूढ़े क्यों ना हो जाएं। जब हम अपने बच्चों का बचपन देखते हैं तो फिर हम कहते हैं हमारा बचपन तो बिल्कुल मुख्तलिफ था, है ना। छोटी छोटी बात पे कुटापा होता था ना, वैसे ग्लास टूट गया, अम्मा की जो है मैके की कोई चीज टूट गई, और फिर अम्मा ने वो कुटापा लगाना, और हर डर के मारे पता नहीं कहाँ कहाँ छुप जाते थे, अम्मा पूरा दिन हमें ढूंढती थी, और हम बहन भाई छुपवाए हुए हैं, अम्मा को पता ना चले अम्मा कि जो है मैके से आया हुआ ये बर्तन टूट गया। तो अम्मा यही कहती थी हाय मेरे जहेज का प्लेट तोड़ दिया, हाय मेरी ग्लास तोड़ दिया तो आज की माएँ थोड़ा हटके हैं, लेकिन हम लोग इतने कॉन्शियस नहीं है, कोई बात नहीं, खैर है और आ जाएगा ये। तो वो जो है वो इतनी कीमती होती थी उनके लिए वो चीजें, क्या कहा जाए। अच्छा जी चलते हैं, और ये कीमती कीमती बातें आज हम अपने गेस्ट से भी शेयर करते हैं। और आज मेरे साथ मल्टी टैलेंटेड शख्सियात है मैं कहूँगी, और अदबी शख्सियात हैं। चलो कुछ अदब हम भी सीख लेंगे उनसे, बहुत सारी चीजें जो है, बहुत सारी बातें जो है
बनाना हम भी उनसे सीख लेंगे। और मैं चाहूंगी कि मैं तारुफ कराऊं, हमारे साथ हैं अशरफ जावेद मलिक साहब, हैं शायर हैं, कंपेयर हैं, माहिर माहौलियात हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, रिसर्चर हैं, PhD भी कर रहे हैं उर्दू में, और इसके अलावा खबरें भी पढ़ते रहे हैं, और बहुत कुछ ड्रामा आर्टिस्ट भी हैं। इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इतने सारे काम जी, कैसे किए? बस कोशिश सबसे पहली बात है, और उसके बाद वालिदैन की तरफ से दिया गया हौसला और असातिज़ा की मेहनत और बाकी माहौल सिखा देते हैं। वो जो बहुत पढ़ाकू बच्चे, वो वाले बच्चे थे क्या आप? वो चश्मा नहीं लगा आपको? पढ़ाकू बच्चों को तो चश्मा लग जाता है, वो जो ज़हीन बच्चे, उस तरह के बच्चे थे आप? बहुत ज्यादा किस तरह के बच्चे थे आप? ये गिज़ा की बात है, खाना पीना जब आपका नेचुरल हो, देहात में आप रहते हो तो ऐनक कम लगती है। अच्छा, ठीक है। तो अब लगने लगी है, तो मैं तो इसको यही कहूँगा कि गिज़ा का मसला है। हाँ। वो खालिस गिज़ाएं अब नहीं रही जो पहले आप देखें, मक्खन, देसी घी और साग। याद दिला दिया, पर पिछले दिनों में मैं भी गई और मैंने पिछले वीक और साग और मक्खन का पेड़ा और ये चीजें खाई, और याद आ गया कि ये हमारे जो है सराइकी वसीयत की सौगात है। और सराइकी वसीयत की जब बात करते हैं तो हमारे साथ सराइकी शायर भी हैं, ये भी हमारी सौगात हैं। हम कहेंगे अब्बास मलिक साहब हैं, वेलकम, खुश आमदीद। क्या हाल है ਤੁਹਾਡੇ? बड़ी मेहरबानी, अल्लाह का करम। तुम सुना खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो सुनो अपने हाल चाल, क्या चल रहा पे? ठंड पै गई है? अल्लाह का करम है बड़ा। मौसम तो जींदे को बाला में यानी गर्मी होवे, सर्दी होवे, बहार होवे, फिजा होवे, सभे मौसम असल हकीकत इंसान दा अंदर दा मौसम सही होवे, सभे मौसम सोहने ते सुहाने। अच्छा ये दसो, जेडे शायर है उन्होंने वास्ते आखा होंगे कि जो दिसंबर की ठंड है, जो सिया है, सर्दी में को सिया कहते हैं, उसमें सराइकी में सिया पाला तो ये जो लफ्ज है ये बड़े बोले हुए ने, थोड़ी तो बड़ी शेर शायरी की वेंदी हिना महीने दिसंबर की बारिश होवे। बारिश तो फिर सही कहनी है, बस बारिश का तो हम इंतजार कर रहे हैं। लाहौर में बारिश हो रही है, कराची में बारिश हो रही है, मुल्तान में अभी तक कोई बारिश नहीं है, तो हम वेट में अल्लाह करे बारिश हो जाए, थोड़ा मौसम बदल जाए। बादल तो कितने दिन है, दूसरा दिन है बन चुके हैं। तो ये दसे सो कि खास मौसम भी होंगे थे शेर शायरी करने वास्ते? जी बिल्कुल, मौसम खास ही होने, बिल्कुल सही है। जेड़े वेले कोई कुछ इबारत थींदी है, हाँ, तो बंदा तखय्युल च होंदे, तो उन वेले बंदा रश के च होंदे, जेड़े वेले शेर उतरदे पे होंदे, लफ्ज़ां दी माला पोईंदी पई होंदी है, ते ओह बड़ा मजा आंदा। जे बंदा लिखा बैठा लिखी बैठे, जेड़ा शायर वल पढ़दे तो लुत्फ ही आंदे। जेड़ा बंदे को शायर को आप को लुत्फ होवे तो सुनाना एक लुत्फ आंदे, मजा आंदा। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, शायर के अंदर का मौसम कभी खुशगवार होता भी है, ये बता दें। हमें लगता है बड़े दुखी होते हैं ये बेचारे, बहुत सी चीजें महसूस करते हैं लाइफ में, तो कभी खुश भी होते हैं आप लोग या नहीं होते, या दुखी होते हैं? बिछोड़े पता नहीं क्या क्या होते हैं जिंदगी। शायर हमेशा रहे तो बिछोड़े दुख वेंदे, हिजरत कैफियत रहंदे, कना लम्हात खुशी दे आ वेंदन। जिंदगी का हिस्सा है, खुशियां गमियां नाल नाल चलदन। गाल है कि बंदा इंसान जड़ा है मतलब असल च होंदे एहसास, जड़ा हसास है, जड़ा लिख दे, यकीनन वो बंदा जड़ा है महसूस करेंदे शिद्दत, गर्मी भी सर्दी भी। बल अगर एक शायर है हसास है, वो जड़ा कोई मंजर देखे, वो जड़ा है वो अपने ज़हन की स्क्रीन दे जड़ा है वो जेड़े वेले वो नक्श कर गिंदे, तो वो जड़ा है लिखण बांधे, तो वो मंजर अखी दे गुआंदे। हसास तो है मैं कहती, लेकिन खुशी में आप लोग कम लिखते हैं, वो जो तकलीफ महसूस करते हैं उससे ज्यादा लिखा जाता है, ये सही है? ये भी बड़ी अच्छी गल है कि जो बंदा एक अपने अमली तौर पर दर्द दे विच कर्द विच जो गुजरदे, यकीनन वो कर्द जो एहसास है कुछ इंदे, वो जो कोई लिख देते वाले महसूस इंदे। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा साहब, आप जो शेर शायरी करते हैं, वाकई कोई ऐसा है, कोई मूड पे डिपेंड कर रहा होता है, माहौल पे डिपेंड करता है, दुखी होकर बंदा ज्यादा अच्छा लिख पा रहा होता है, दुख में बहुत सारे अल्फाज निकलते हैं, शायद खुशी में ना तो हम वो लम्हा भी थोड़ा होता है, खुशी बहुत थोड़ी आती है टाइम और गुजर जाती है, क्योंकि खुशी को होते हैं ना पता भी नहीं चलता, दुख लंबे हो जाते हैं, हिजरत की रातें लंबी होती हैं। ट्रेडिशनल एक माहौल था, आ रहा था क्लासिकल शायरी का, और अपने दुख का कहा। मैं तो इससे हटकर सोचता हूँ कि असल जो बात होती है वो इंस्पायर होने की होती है। कुव्वत मुशाहिदा आपकी बहुत ज़्यादा होती है अगर आप तख्लीक़कार हैं, आप हसास बहुत ज़्यादा होते हैं, आप चीज़ों की जो फोटोग्राफिक पोजीशन है उसको ना कैप्चर करते हैं और
وہ سارے جو تصاویر ہیں یا جو بھی مناظر ہیں آپ کے اندر کلک ہو کر جمع ہوتے رہتے ہیں. پھر ایک لمحہ آتا ہے جب وہ ساری انسپائریشن جتنی آپ نے لی ہوتی ہے، جو فوٹو کیپچرنگ کی ہوتی ہے، وہ آپ کے حواس کے اوپر طاری ہو جاتی ہیں. پھر کوئی تصور ابھرتا ہے اس میں نہیں سمجھتا کہ صرف غم زیادہ ہو یا شاعر غمگین ہوتے ہیں تو پھر لکھتے ہیں. نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص تحفہ ہے، ایک نعمت ہے جو بہت کم لوگوں کو میسر آتی ہے. تو اس انسپائریشن کے تھرو پھر آپ لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، انسپریشن کی بات کرتے ہیں تو اتنا کام اتنا زیادہ اور ہر فیلڈ میں تباہ آزمائی آپ نے کی. ٹھیک ہے، تو سٹارٹ کب لیا، کیسے لیا، کیا سوچا تھا، کیا بننا ہے؟ بچپن میں کیا سوچا تھا؟ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے خواب دیکھتے ہیں، بہت سارے ڈریمز، اور پھر ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں یہ کریں گے یہ، لیکن وہ نہیں ہوتا، کچھ اور ہی اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوتا ہے. تو کیا سوچا تھا؟ سریکی دسے کہ اما اکثر میں کو تیاری کر ویندی آئی بالاں کو جو سکول بھی دیندے اور وہ پف بنے دی آئی ہاتھ نال نہ ہی بالاں دے وچ ہاتھ پا کے میں چھنٹکا دی اور دی میرا پوتر تا بہو بن سی. اچھا، گڈ. کیونکہ ٹرین دا دور ہے، چک آر ایس سارے گھر دے نیڑے ٹرین لنگ دی آئی اور آواز آندی آئی رات کو ڈاک لنگ دی آئی، ڈیوں کو لنڈی لنگ دی آئی نہ ہن گڈیاں دے. تو وہ زیادہ لوگ کیونکہ گڈیاں دے سفر کرے نے ہن، اما اور ہی بھی ملتان آنے وینے ہن جا بے وڈے شہراں وچ کہیں کم کاروبار دے سلسلے ودی میرا پتر بہو بن سی. اچھا، گڈ. چلو وقت گزرتا گیا تھا میں ایف ایس سی چوز کیا افسر بنے گا نا، بہو بنے گا، افسر بنے گا میرا بیٹا کسی اچھی پوزیشن پہ. وہ بہو ہوندا ہی وقت ٹکٹ چیک کر ٹی ٹی کو آ دھیان ٹرین دے وچ جڑا ٹکٹ کٹیندا ہا او کو بہو آ دھیان. اچھا، گڈ. او وینے ہن دے دھیان تے او بھئی سوٹڈ بوٹڈ ہے، تھری پیس پاتا ہے انہیں ریلوے والی جی سرکاری ایک وردی ہوندی ہے تو ٹکٹاں کٹیندا ودے بڑا روب ہے ہوندا مسافراں دے تا. دیکھو ایک دیہات دی پہلی ایک انسپائریشن ہے جڑی انہاں کو ملی تا انہاں کہ میرے پوتری بن سی. ٹھیک. میٹرک سائنس نال کیتی، میرا شوق ہے کہ میں ڈاکٹر بنا. تا ایف ایس سی دے مضامین میں چوز کیتے. ٹیوشن دا دور ہے کیا نا، میں ابا جی ہوراں کو آکھیا بھئی میں ٹیوشن پڑھن کیتے ونجنے، انہاں آکھیا بھئی کتنا دور ہے؟ میں آکھیا بھئی اتنا دور ہے کم از کم 6-7 کلومیٹر، کیونکہ سائیکل دا دور ہے، کوئی اتنا زیادہ کوئی سہولیات کہنا ہن سفری. ہن ابا جی ایک ہمدردی بھی کیتی، انہاں آکھیا پتر تو ٹیشن دے پڑھن وینے یعنی ٹیوشن کو نا او چک ٹیشن آکھ دیتا. اچھا، گڈ. تھوڑا مذاق ٹال کے گال کو میرے کو سمجھ آ گئی بھئی ٹیوشن نہیں پڑھیں دے. ٹھیک. تا کنورٹ کیتا میں اپنے سبجیکٹس کو، اکنامکس میں رکھی، اردو لٹریچر اکنامکس. میں کہ چلو اللہ خیر کرے سی ہوں بھئی میں ماہر معاشیات بن سا. ٹھیک ہے. تا کوئی جڑا ایک نظام ہے بینکاری دا ایک کو تبدیل کرے سا، سارے سماج غربت بہت زیادہ ہے، میں محسوس کرے نا ہم چیزوں کو. نال میں شاعری بھی شروع کر دیتی آئی. فرسٹ ایئر میں پڑھتا ہوں تو پہلی نظم ایک میں لکھی آئی، استاد کو دکھائی، انہوں بڑی تعریف کی تھی لیکچرر نے. یہ بھی کسی سے انسپائر ہوئے؟ اکثر اس ٹائم جو ہے کیونکہ یہ وہ ایج ہے جس سے کہیں نہ کہیں انسپائریشن ہو جاتی ہے، کوئی بھا جاتی ہے، کوئی دیکھ کے نا، یہ تو حقیقت ہے نا. شادیوں پہ آپ جاتے ہیں کوئی چہرہ اچھا لگتا ہے آپ کو یا کوئی ایک تو یہ انسپائریشن ہوتی ہے. یہ ایک عمر ہوتی ہے، جی بالکل، ٹین ایجر میں آپ کو ایک اٹریکشن فیل ہوتی ہے اور آپ اس پر لکھتے ہیں. بالکل. تو آپ نے بھی لکھا تو اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص کوئی مقام عطا ہونا ہوتا ہے. میں تو یہ تجربہ کر چکا ہوں کہ ایسا لگتا ہے کہ روئیں. ٹھیک ہے. انجذاب کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کے بعد پھر کتھارسس کے عمل کے لیے آپ کے اندر بہت تبدیلیاں آتی ہیں. بالکل بالکل. تو یہی سکھاتی ہیں ایک عمل یہی ہوتا ہے کہ کچھ اللہ پاک آپ کو دینے والا ہے. بالکل. تو وہ یہی لکھنے کا عمل ہوتا ہے، سوچنے کا، تخلیق کرنے کا. تو وہ سلسلہ وہیں سے فرسٹ ایئر میں شروع ہو گیا تھا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک. پھر آگے پھر کیا ہوا؟ آگے پھر یہ ہوا کہ گریجویشن کیا اکنامکس کے ساتھ اور لٹریچر کے ساتھ. اکنامکس میں میرا میرٹ نہیں بنا تھا زکریا یونیورسٹی میں، تو میں اردو میں داخلہ لینے کے لیے گیا وہاں، تو میرا اردو میں داخلہ ہو گیا. ٹھیک ہے. ایم اے کیا میں نے ریگولر بہت زکریا یونیورسٹی. اردو کرنے پہ ان کی کیا وجہ ہے؟ یہ کیا محبت ہے اردو؟ میں سریکی تھی ایم اے کیتے
اچھا سریکی فرسٹ ایئر نال جی واہ جی میں دوہے اسناف لکھتا اردو دے زبان دے وچ بھی میں لکھتا شاعری کرینا سریکی وچ میں شاعری کرینا سریکی میں شاعری کرنا اوکھا ہے یا اردو وچ میرے کتے دوہاں پاسے کوئی مشکل کہہ نہیں میں سریکی بھی روانی نال لکھدا اردو بھی روانی نال لکھدا زبردست اور روحے بولے نا اردو آکسو تو اردو دے لہجے بولے سن سریکی آکسو تو میں بالکل سریکی تھی ویسا جی بالکل تا ساری وسوں دی زبان ہے بالکل تا آندی پئی ہے ہزاراں سالاں تو کیا سنے دے تو صاحب تساں کیا سننا چاہو سریکی وچ ڈوڑا سنے سو یا نظم سنے سو میں اردو دے بھی میرے کول ہن تخلیقات سریکی دے بھی ہن میرے کول ایک کافی ہے جی تا وہ میں سنے نا ناظرین کو بالکل بالکل سریکی بھی کافی ہے اچھا یہ سوشل میڈیا کا دور ہے بڑا فائدہ ہو گیا وہ کتابیں بکس اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑتی تو سیل فون اٹھایا اور جو لکھا ہوا ہے وہ سنا دیا جی بالکل ایسے ہی ہے کافی ہے کہ اللہ سائیاں این دنیا وچ اساں آئے محبت سانگے اللہ سائیاں این دنیا وچ اساں آئے محبت سانگے نتا کیہاں کم اساڈا اللہ سائیاں این دنیا وچ ٹھگ لٹیرے بہو لٹیندے ساد مرادیاں کو این جگ وچ سوکھا ساوا رہن نہ دیندے اللہ سائیاں ایک دے بدلے دا سن ویندے اللہ سائیاں کہ کو دل دی حالت دسوں کون ساری پارت دیندے کون ساڈا بارا چیندے کون سا کو گل نہ لیندے کنتے ونیوں کت کن ونیوں کت ون وسوں اللہ سائیاں ان بھاندا ہے دما ساڈا ان ماندا ہے غم ساڈا اللہ سائیاں تو مالک ہے ساڈے کیتے جیون دی کوئی جا بنا دے سوکھ سولی راہ بنا دے اللہ سائیاں این دنیا وچ اساں آئے اکھی سانگے اکھی ساڈیاں غوتے واتن رات ڈراکل مونج دی سولی عشق محبت پندھ اولڑا کنتے ونجے بندہ کلڑا اللہ سائیاں پندھ محبت پندھ جنگلیں دا تو چاہیں تا ہک ملانگے اللہ سائیاں این دنیا وچ اساں آئے محبت سانگے این جگ دے وچ نتاں کیہاں کم ساڈا اللہ سائیاں ساڈیاں عمراں تیری مرضی اساں ہینے ایہا عرضی خواب ساڈے ساوے کرچا من مراداں جھولی بھرچا اللہ سائیاں ایک دی آخر تیری دنیا چھوڑ کے ونجنے ہر ایک تو مکھ موڑ تے ونجنے کون ہمیشہ ہی جگ راندھے نت دی ہجرت دکھ بکھ ساندھے ہولے ہولے ایک جہاڑے کھور بھور ویندے قبریں لاندھے جیویں ہنڈھن ساڈے وڈکے جیویں ہنڈھن ساڈے وڈکے اما بابا ڈاڈی ڈاڈا مٹی ہنڈنے چاما ساڈا اللہ سائیاں تیری حب نال اساں آئے این دنیا وچ اللہ سائیاں این دنیا وچ نتا کیاں کا مسالہ واہ جی واہ زبردست زبردست بہت خوب اور یہ ایک عرضی ہے اللہ تعالیٰ سے اور ہمارا اس دنیا میں کیا کام ہے اللہ تعالیٰ سے یہ التجا بھی ہے ہم سب نے مٹی میں مل جانا ہے اور ہمارے بڑے بوڑھے بزرگ اماں ابا سب مل گئے ہیں تو ہم نے بھی جانا ہے تو اللہ تعالیٰ سے التجا کی ہے کہ اپنی محبت ہمارے دل میں عطا کر بہت ہی خوبصورت الفاظ ہیں جن کا آپ نے چناؤ کیا تو تھوڑا بالکل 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 ہٹ کے ہے تھوڑا سا ہے نا ایک عرضی ہے اور بڑے پیارے انداز میں ہے یہ تو شروع سے ایسے ہی لکھ رہے ہیں جی میں تمام اصناف لکھتا ہوں 50 سے زیادہ کافیاں ہیں اور جدید نظم زیادہ لکھی ہے میں نے تقریباً 250 سے زیادہ 300 کے نزدیک جدید نظمیں ہیں ٹھیک ہے عباس ملک صاحب انہاں کو بھی سننے اس طرح کی شاعری اور انہاں دا بھی کلام سننے عباس صاحب اپنا کلام سننے سب سے پہلے تو سارے وسیب دے واسیاں کو نویں سال دی مبارک دیساں تقویم مبارکاں چینل کو گل ہے کہ گزشتہ سال 2020 کرونا کا سال ہے بالکل ساری دعا ہے اللہ تعالیٰ این سال کی تمام بیماریاں دور کرے اللہ ہر کو خوشحال کی سارا پاکستان دھرتی خوشیاں وستی رہے نویں سال دی مبارک دے حوالے نال شعر کہ عرض کیتے کہ رل مل تے نٹ جسوں اساں ایک مٹ تھی نکلے سوں رل مل تے نٹ جسوں اساں ایک مٹ تھی نکلے سوں نفرت بغض دے کالیاں ڈینی ہن ہر حال مکے سوں پاک وطن دی این دھرتی کو نت گلزار بنے سوں
پاک وطن دی این دھرتی کو نت گلزار بنیسوں اپنے آپ جگیسوں سوچاں سوجھل روز وڈیسوں نویں سال دے ابھرے سجدے نال ہے عید اساڈا دیس تو جان وتیسوں اے ہر حال ہے عید اساڈا اور چارے پاسے خوشیاں ہوسن دھرتی مایا باسی چارے پاسے خوشیاں ہوسن دھرتی مایا باسی ویلے دانت گھوٹ شہزادہ کھارے چڑھدا راسی پاک وطن دے کہیں ذرے تے ذرہ موجھ نہ آسی پیار پرید دا ہیلاں گلسن پیار پرید دا ہیلاں گلسن نئے خوشیاں دی واسی نویں عزم ارادے پھلاں دہن تھال مبارک میرے دیس دے ہر واسی کو نواں سال مبارک میرے دیس دے ہر واسی کو نواں سال مبارک واہ جی واہ زبردست اور دوسرا شعر اکو تو میں پیش کہندا اور ایک بند پیش کیسا عرض کیتے کہ رومانٹک لہجے دے دوسرے شعر کے ہے مٹھڑا ناز نگینا چن میرے دل دا چین قرار ہے او ہے مٹھڑا ناز نگینا چن میرے دل دا چین قرار ہے او اک دیکھ تے پھل شرماندے ہن بس پھلاں دی مسکار ہے او ہس ہس تے دل وچ وسدا ہے میری ٹھاڈل مست بہار ہے او اک بدل بن کے چھاں دیواں عباس میرا سردار ہے او اور ایک شعر لکھا ہے کہ ہر خوشبو تو من موہی ہے وکری پیار دی خوشبو ہر خوشبو تو من موہی ہے وکری پیار دی خوشبو روح ذہن معطر کر لیندی جد آوے یار دی خوشبو پھل باغ دے ڈاٹاں گھندے ہن پھل باغ دے ڈاٹاں گھندے ہن کیا ہے من ٹھار دی خوشبو ان دے رخ انوار تو وار دیواں عباس بہار دی خوشبو سبحان اللہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر کہیں مت جائیے گا ہمارے ساتھ رکھیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور اشرف صاحب سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں انہوں نے بہت ایسا خبریں بھی پڑھی ہیں, آرٹسٹ بھی ہیں, اور تو خبریں پڑھنے کا تجربہ کیسے رہا, اتنے عرصے جو ہے خبروں سے منسلک رہے؟ جی میم 7 سال میں نے نیوز پڑھی ہیں, ترجمہ کرنا پڑتا تھا سریکی میں, اس کے بعد اردو میں لکھا ہوتا اور سریکی میں ترجمہ, سریکی میں ترجمہ کرنے کے بعد پھر سریکی میں پڑھنا پڑتا تھا. اور بعض اوقات اسٹوڈیو میں آپ بیٹھے ہیں تو اچانک ایک پیج نیا بھی آ جاتا تھا کہ اس کو نا بی کریں, یعنی اگر آپ 3 پیج نمبر 3 پڑھ چکے ہیں تو 3B یہ ہوگا, تو اس کو لائیو اردو میں لکھا ہوا ہوتا تھا تو لائیو سریکی میں پڑھنا ہوتا تھا دیکھ کر. تو وہ بھی کئی بار ایسا ہوا, صاحب ظاہر ہے کہ ایک ذمہ داری ہے تو اس کو ادا کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو موسم کا حال بتانا ہو تو ذرا بتائیں, ذرا نیوز سٹائل میں ہمیں کیسے بتائیں گے, تھوڑا سا یہاں بھی ہو جائے نیوز تھوڑی سی. تھوڑا سا شروع کروں گا. السلام علیکم, ریڈیو پاکستان ملتان ہوں تساں اشرف جاوید ملک کنوں مقامی خبراں سنو. وزیر خوراک و زراعت نے آکھے کہ حکومت غریبوں کو سستا آٹا دیون واسطے مؤثر اقدامات کریں دی پئی ہے. یہ گل اج انہاں ملتان ایئرپورٹ تے صحافیاں نال گال موہڑ کرنے ہوئی دسائی. موسم محکمہ موسمیات دے مقامی دفتر دی اطلاع مطابق اج ملتان وچ گھٹ تو گھٹ درجہ حرارت 3.4 اتے ود تو ود 24 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیتا گیا. ہوائد گند و تناسب سویرے 5 بجے 44.9 اتے دیگر 4 بجے 80.7% آئی. آندے 24 گھنٹے دوران ملتان ڈویژن وچ موسم خشک رہن دا امکان ہے. کل ملتان سویرے 5:43 تو برسی تے شام کو 6:13 تے لاسی. یہ نال ہی ہون تائیں دے مقامی خبراں ختم تھیاں. واہ جی واہ, زبردست زبردست, بہت خوب. تو کبھی بھی کوئی بھی خبر آئے تو پھر اردو میں سے سریکی میں آپ نے جی میں لائیو, اگر آپ اردو بک دیں یا اخبار آپ دیں تو میں لائیو سریکی میں ٹرانسلیٹ کر کے سنا سکتا ہوں. ایک ریسرچ آرٹیکل بھی میں نے پڑھا گزشتہ سال سریکی ایریا اسٹڈی سینٹر میں, تو وہ اردو میں تھا تو لائیو میں نے وہاں سریکی میں پڑھا. ٹھیک ہے, گڈ, زبردست. جی اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ٹیلنٹ دے دیتا ہے اگر محنت کرتے ہیں, تو میں محنت پر یقین رکھتا ہوں. ٹھیک, ہمارے ماحولیات بھی ہیں, اس سے بھی بات کرتے ہیں. ماحول کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو کووڈ کی وجہ سے جو ہے جب سٹارٹ ہوا تو آپ کے سامنے گاڑیاں تک بند ہو گئی, تو بہت حد تک آلودگی میں جو ہے ماحولیاتی آلودگی میں کمی آئی, پھر دوبارہ وہی سٹارٹ ہو گیا, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میم اس میں ہماری بحیثیت انسان جو ذمہ داری ہے ہم صحیح طرح سے اسے ادا نہیں کر پا رہے اور ہم غافل ہو گئے ہیں. ایک تو ہم نے
کائنات کو انسان مرکز تسلیم کر لیا اور اس میں ہمارے اندر ایک تو خود پسندی آ گئی, تکبر آ گیا کہ ہم انسان ہی سب سے افضل ہیں. ٹھیک ہے, اللہ پاک نے ہمیں بھیجا, لیکن ایکو سسٹم میں جہاں انسان ویلیویبل ہے, اہمیت رکھتا ہے, وہاں کیڑے مکوڑے, حشرات جو ہیں, جانور, جتنے بھی لیونگ آرگنزمز ہیں وہ سبھی اس سسٹم کا حصہ ہیں, ایکو سسٹم کا. تو حشرات بھی آپ کی معاونت کر رہے ہیں, شہد بنا رہے ہیں. پھولوں کے اندر جو ایک سیٹ اپ ہے کراس میٹنگ کا, وہ حشرات کی وجہ سے ممکن ہوتا ہے. تو آپ کو یہ پھل کھانے کو ملتے ہیں, چاہے کھجوریں کھاتے ہیں, چاہے کوئی بھی, تو یہ ان کی وجہ سے ایک سیٹ اپ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. تو سب سے جب کیڑے پتنگے مر جائیں گے, فضا میں موجود نہیں ہوں گے, تو وہاں جو میٹنگ کا سیٹ اپ ہے وہ ڈسٹرب ہوگا بایولوجیکلی. اس کے بعد ہم گاڑیوں کا بہت زیادہ جو استعمال کر رہے ہیں, ہمارے ہاں تو ابھی پیٹرول پمپ بن رہے ہیں, باہر پیٹرول پمپ ختم ہونے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے, باقاعدہ پلاننگ کی جا رہی ہے کہ توانائی کو کنورٹ کیا جائے. اور ہمارے ہاں پیٹرول پمپ بیٹری سے چلنے والی گاڑیاں آ رہی ہیں, اب آئیں گی بیٹری پر چلنے والی گاڑیاں, اور ہمارے ہاں جتنی بھی ٹرانسپورٹیشن ہے وہ بیکار ہو جائے گی, اور ایک بہت بڑا لاس دیکھنے میں آ رہا ہے آگے. اور لوگ سوئے ہوئے ہیں, ہمارے یہاں نئے پیٹرول پمپ ابھی قائم ہو رہے ہیں, تو حیرت والی بات ہے یہ. ٹھیک ہے, شہروں میں ڈمپنگ سسٹم جو ہے وہ بہترین نہیں ہے. سیوریج کا پانی وہ آپ دیکھیں کہ آپ نہری پانی میں بھیج رہے ہیں, اور وہ پانی ملتان, آپ دیکھیں ملتان کی ہم بات کرتے ہیں, یہاں ہم اس خطے میں بیٹھے ہیں, کم از کم 40 سے 50 کلومیٹر سراؤنڈنگز میں باہر مضافات میں سمیل آ رہی ہے, کھیتوں کے اندر سے یہی پانی آگے جا رہا ہے. اور مجھے یاد ہے, میں کسان کے طور پر کام کرتا رہا ہوں 10 سال, خود کھیتی باڑی میں نے کی, مجھے تمام زرعی آلات استعمال کرنا آتے ہیں. میں موٹر سائیکل سے لے کے ٹرک تک چلا لیتا ہوں. تو زرعی آلات میں نے استعمال کیے, سپرے کیا خود سے. تو باغات میں سے گزرتا ہوا نہر کا پانی اتنا صاف ہوتا تھا, یقین جانے وہ پانی ہم پیتے تھے. اور دوسرے بچے ہمیں کہتے تھے جب ہم اسکول جا رہے ہوتے تھے تو نہر کا پانی ہم پی رہے ہوتے تھے, صاف پانی. وہ کہتے تھے یار گندا پانی ہے, ہم کہتے تھے یار کیا گندا ہے, صاف ہے. تب سیوریج کا پانی اس میں مکس اپ نہیں ہوتا تھا. ہم سراکی میں کہتے یار اگلے جہاں پانی کیا نہ مل سی, ملتا گئی, اللہ کا شکر ادا کرو. یعنی توکل تھا بچوں میں بھی. اس پانی کے اندر میں نے سنکارا مچھلیاں, وہ جو ڈڈو مچھلی کہتے ہیں جسے, اڑتی ہوئی دیکھی ہیں وہاں سے ایسے جمپنگ کر کے باہر, کھیت میں پانی لگا ہوا اور مچھلیاں ہر طرف, آموں سے آم گر رہے ہیں وہ پانی کے اندر, وہ ہم پکڑ رہے ہیں, ان کو ہم پال ڈال رہے ہیں کہ پکیں گے تو کھائیں گے. نیچرل ایک نظام موجود تھا, وہ نظام, آپ وہی پانی پیتے تھے جانور, نلکا نہیں استعمال کرنا پڑتا تھا. گاؤں میں اکثر دیہاتوں میں بجلی نہیں تھی. تو ہمیں اس بات پہ فخر ہے, کوئی اس میں معیوب بات نہیں ہے کہ ہم سیلف میڈ لوگ ہیں, ہم نے محنت کیا. میں دیہات کا ہوں, مجھے شہری زندگی میں 10 سال ہوئے ہیں, تو گریجویشن میں نے BA پہ کیا ہے. چاند کی روشنی پہ بھی میں پڑھتا رہا ہوں, کبھی آنکھیں خراب نہیں, کچھ نہیں ہوتا, اللہ پہ توکل کریں. باقی رہی بات ماحولیات کا, بھی ہم جو ایک نظام کا جو ذکر کر رہے ہیں, انڈیا سے بھی فوگ اسموگ آتی ہے. پاکستان نے حال میں کچھ ایسا میکنزم تیار کیا ہے, کچھ تجربے کیے ہیں کہ وہ اس کو ختم کر سکتے ہیں. انڈیا کو بھی آفر کیا ہے انہوں نے. پھر بھٹے, گاڑیوں کا یہ جو دھواں ہے, کاربن ہے, بہت سارے کیمیائی تعاملات جب ہوں گے تو فضا کے اندر جو ہے میلٹ ہو جائیں گے. اور اس کے بعد جب نمی ان کے ساتھ مکس اپ ہوگی تو تیزابی بارش ہوگی, اور وہ تیزابی بارش انتہائی نقصان دہ ہے, زہر ہے. بالکل. جیسے ہم بچپن میں بچے نہا رہے ہوتے تھے تو اب تھوڑا اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے. اب تو ویسے سردیوں میں تو ویسے بھی نہیں نہاتے, گرمی میں. گورنمنٹ کو چاہیے پلان بنایا اس طرح کہ ہم جو ہے اس مصیبت سے نکلیں. ابھی ایک بیٹ 19 میں موٹر ویز کا وہاں ایک فنکشن ہوا جس کی کمپیئرنگ میں کر رہا تھا, تو وہاں میں نے کہا کہ آج میں جانوروں کا مقدمہ لے کر آیا ہوں. SP صاحب بیٹھے تھے, ندیم اشرف بڑیت موٹر ویز کے تھے, ملتان سٹی ٹریفک پولیس کے کرامت صاحب تھے, تو کامران صاحب تھے. تو میں نے انہیں کہا کہ یہ جو اتنے جانور روزانہ مرتے ہیں پاکستان میں, ہزاروں کی تعداد میں گاڑیوں کے نیچے آ کے, تو وہ میلٹ ہوتے ہیں روڈ کے ساتھ, اور وہی ہماری سانس کے اندر جا رہے ہیں. لوگ زخمی ہوتے ہیں, گرتے ہیں, موٹر سائیکل والے گرتے ہیں, حادثات ہوتے ہیں, زخموں کے اندر وہ چلے جاتے ہیں, اور بہت سارے اقسام کے کینسر اسی وجہ سے ہو رہا ہے. تو آپ وہ قانون بنائیں لا انفورسمنٹ ایجنسی سے مل کر, جو ہٹ کرنے کا جرمانہ ہے ایک انسان کے لیے,
तो जानवरों के लिए भी होना चाहिए। अच्छा, इसके साथ ही लोग जो है अपने भेड़ बकरियां जो है वो चढ़ा रहे होते हैं, तो वो रोड के ऊपर चढ़ा रहे होते हैं। आप देखें, आप सफर कर रहे हो तो मोटरवे पर तो ऐसा नहीं होता। दूसरे जो आम हम हाईवे की बात जब करते हैं तो जानवर आते हैं। पिछले दिनों में मैं गई में चन्नूवाड़ा, तो वहाँ यही सिलसिला था, तो अचानक जो है ब्रेक लगानी पड़ती है और हादसे भी होते हैं इस तरह से। तो ये भी अवॉइड करना बहुत असल बात जरूरी है। तहजीब की है। देखें, हमारा मुल्क इतना ज्यादा तरक्की याफ्ता नहीं है कि हम बाढ़ लगा सकें इतने बड़े रोड्स पर। बिल्कुल बिल्कुल। तो आप देखें, यूरोप में अगर जानवर या परिंदे भी, जो चलने वाले परिंदे होते हैं जैसे बतखे हैं, रोड क्रॉस कर रहे हैं तो वो खुद ट्रैफिक रोक लेते हैं। वो लोग बिल्कुल बिल्कुल इंतजार करते हैं कि ये गुजर जाएंगे फिर गाड़ी चलाएंगे। हमारे यहाँ तो एंजॉय करते हैं कि कुत्ता सामने आ गया और स्पीड बढ़ा देते हैं। तो फिर बददुआएं तो हैं, जानवरों की भी तो लगती है ना। बिल्कुल। अब्बास साहब, आपसे बात करते हैं, सारे को जानने हैं क्या लिखते हुए, कुछ नवा लिखे हुए नवे साल का लिखी जिया हुण क्या लिखसो, अगले नवे साल का क्या क्या सोचते कि जो आदे नवे अज़म से नवे शेरो शायरी भी जरूरी होंगी है। बिल्कुल लिख देते हैं और शायर जो वेले लिख दे मुख्तलिफ हालात को देख के, माहौल को देख के क्या लगता है अगले हालात इंशाल्लाह उम्मीद होनी चाहिए इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल अल्लाह ताला मेहरबानी करे सी हालात सही आसे। और मैं गाल सुनी पे उन्हें अशरफ साहब की गाल पानी, यकीन पानी आलूदा है सारे। अच्छा इवन सारे को खूह होने, खूह नहीं रहे, खूह छड़े सार पानी पींदे से। बल गाल कि सारे दरिया हुण आलूदा थी गए। दरियावां दे विच जिहड़ा गंदगी दे जिहड़ा शहरां दा पानी वेंदा पे, नहरां सारे आलूदा हैं। गाल मेरे को पानी तो नज़म में भी याद आ गई। अच्छा वो मेरा वो कंसेप्ट है कि जरा सारा दरिया जड़ा है सारे बूहे दे वगदा पे। हाँ, इबादत दा दरिया है, रियाजत दा दरिया है, मेहनत दा दरिया है। साको फुर्सत कोई नहीं समझ भी पानी किलो भर के पी गई। एक मैं नज़म लिखी है कि याद आ गई कि वांधा पै दरिया बूहे ते पी झन पानी माही। वांधा पै दरिया बूहे ते पी झन पानी माही। त्रेह लहागिन दिल बर सोना सफरें थी से राही। त्रेह लहागिन दिल बर सोना सफरें थी से राही। सफरां विच एक मंजिल आसी तलब तरह दी थीसी। सफरां विच एक मंजिल आसी तलब तरह दी थीसी। वल ना सोई उजाड़ां दे विच पानी यार दिसीसी। हुण वेलाही सुदगिन अपनी नातां वल पछतासे। बाण मरेसे कुछ ना थीसिया रोसे ते कुरलासे। सोई मारू ते रोही टिबड़े ना कोई लपसिया भाणी। सोई मारू ते रोही टिबड़े ना कोई लपसिया भाणी। ऊण सूहे देश ते कमला वल न मिलसिया पानी। वल न मिलसिया पानी। हुण सुदगिन पानी न असां हुण जड़े सयाब थी हुई। अच्छा मैं गाल थी कि असल विच साडा धरती साडा साडी सिंगार है, साडा मान है। असां धरती दे रखवाले हैं ते दहशत गर्दां को पैगाम में दिते क्योंकि हुण हाल जड़ा क्वार्टर में हादसा थे, हजारा फैमिली के बंदे मार गए ते अल्लाह ताला उन्होंने की रहमत करे। दहशत गर्द अल्लाह गरत करे इन्हां को। ये इंसान नहीं हैवाना तो बदतर है। मैं लिखे कि ए दहशत गर्द हैवानो ए जुल्मत दे प्रधानो। ए दहशत गर्द हैवानो ए जुल्मत दे प्रधानो। ना खुद को भाव साड़ो इंसाना को न मारो। इंसाना को न मारो। जड़ा है इंसान दा कातिल ओ मुजरिम है ओ बातिल। जड़ा है इंसान दा कातिल ओ मुजरिम है ओ बातिल। उनकी बख्शिश मूल न होसी ओ थीसी दोज़ख दाखिल। ए बेहिस ते बेकारो इंसाना को न मारो। ना लालच लोभे चावो गिरवान झाती पाओ। ना लालच लोभे चावो गिरवान झाती पाओ। मासूम इंसान को हेसो वन क्या अमाल लिखेसो। हुण अपने अमल संवारो इंसाना को न मारो। हे अमन प्यार इबादत हे उल्फत शान सखावत जड़ा सुख इंसान को देसी ओ बाग बहिश्त मनेसी। हुण प्यार दे सिज उभारो इंसाना को न मारो। और हुण छोड़ो बम धमाके ना मारो हक ते डाके। हुण छोड़ो बम धमाके ना मारो हक ते डाके। हुण फुल खुशियां दे फुल वसाओ। हुण प्यार दे नगमे गाओ। हुण मुल्क तू जिंदगी वारो इंसाना को न मारो। जे अमन दे नाल निभेसो जे अमन दे नाल निभेसो अब्बास दी गाल मनेसो। अब्बास दी गाल मनेसो हर बंदा सौखे जीसी वल धरती सौखी थीसी। हुण सोच दे रंग निखारो इंसाना को न मारो। ए दहशतगर्द हैवानो ए दहशतगर्द हैवान। और हैवानों से कम नहीं है, दरिंदों से कम नहीं है। और ये बेहसी से वाकई बात बहुत अच्छी की कि बेहिस है, कोई इनमें हिस्स नहीं, इंसानियत नहीं है, दरिंदे से भी बढ़कर है जिनको कि इंसान की जिंदगी की कदर नहीं है।
اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر، اور اشرف صاحب سے بات کرتے ہیں، گیت نگار بھی ہیں، گیت بھی لکھتے رہے ہیں اور یہ شوق بھی ہے۔ کیا کیا شوق ہے؟ گیت لکھنا چینج ہے، نظم یا شعر و شاعری کی بات کرتے ہیں تو یہ ہٹکے ہے، کیا ہے گیت میں؟ فولکلور ہے۔ ریڈیو پاکستان ملتان کے لیے میں نے لکھے گیت 3-4 وہاں سے آن ایئر جاتے ہیں، ان میں بچوں کا گیت بھی ہے ایک، اور پی ٹی وی ہوم سے بھی 3 گیت آن ایئر جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ایک کلچر کو ریپریزنٹ کیا میں نے، سریکی وسیب وسوں کا جو ایک ثقافت ہے ہماری، تو مقامیت اور ثقافت جو ہے ہماری، اس کی جب تک ہم بات نہیں کریں گے تو پھر ہم اپنی شناخت کھو بیٹھیں گے۔ بالکل، میں اس پہ یقین رکھتا ہوں، تو لکھے ہیں سریکی میں لکھے ہیں۔ ٹھیک ہے، سنائیں گے کچھ؟ میں اردو کی نظم سناؤں گا، ماحولیات کے حوالے سے ہماری بات ہو رہی تھی، اور ادب کے حوالے سے بھی اس جو بات میں کر رہا تھا اس سے ریلیٹڈ ایک بات کہ گیبریل گارشیا مارکیز نے 100 Years of Solitude ناول لکھا، وہ اس لیے مقبول ہوا دنیا بھر میں کہ وہ مقامیت کا پرچارک تھا، اس میں مقامی ثقافت کو دکھایا گیا وہاں کی، اور خواجہ فرید کی جو شاعری ہے، کافی ہے، وہ اس لیے مقبول ہے دنیا بھر میں کہ اس میں بھی مقامیت ہے، اور اپنی مقامی جو ثقافت ہے ایک سریکی وسیب کی، اس کو انہوں نے پیش کیا، تو اس پیشکش کی وجہ سے وہ دنیا بھر میں مقبول ہے۔ تو کسی بھی خطے کا ادب جب تک وہاں کی لوکیلٹی سے جڑا ہوا نہیں ہوتا تو ترقی نہیں کرتا۔ تو یہاں آپ دیکھیں کہ ابھی ادبی پرائز دیا گیا رفعت عباس کو، ہمارے عزیز ہیں رفعت عباس، تو انہوں نے جو شاعری کی ہے تو اس میں بھی یہی کیا، نیا ایک تجربہ کیا، مقامی آدمی کا موقف، اور یہاں اس خطے کے لوگوں کا جو ایک کلچر ہے، اور یہاں جھومر تاڑی، ہم خوش ہونے والے لوگ ہیں، ہم اسلحہ پسند نہیں کرتے، ہم محبت کرنے والے لوگ ہیں، تو اس کو انہوں نے ریپریزنٹ کیا، تو وہ شاعری مقبول ہوئی اور انہیں ایوارڈ دیا گیا۔ اردو نظم ہے ماحولیات کے حوالے سے، تو موضوع ہے نیا جنم اور جدیدیت کا دکھ، آم، جامن، بیری اور شیشم، املی، امرود، مالٹے اور پیپل، نیم، ککر اور شہتوت کے پیڑ تھے جس جا، اب اس جا پر پکے گھروں کا شہر کھڑا ہے، نفسا نفسی ہے، بے دردی ہے، وحشت کا عالم برپا ہے، بیسیوں سڑکیں، پوش علاقے اور بجلی کے کھمبے، برگد کے جس پیڑ کے نیچے گاؤں کی سکھیاں جمعرات کی شام اپنے سائیں کے نام سرسوں کے تیل کے دیے جلائے، ہاتھ اٹھائے من کی مرادیں مانگا کرتی تھیں، برگد کے اس پیڑ کے نیچے اب ایک فلتھ ڈپو ہے، گند کی بو ہے، اس جا کچھ آوارے کتے رات کی جاگ اور تھکن کے بدلے نیند کی خواہش پوری کرنے آ پہنچے ہیں، این اس جا پر خیرو بابا کا تکیہ تھا، گاؤں کی کچی پگڈنڈیاں اس تکیے تک آ کر برگد کے پیڑ کو چوما کرتی تھیں، جھکی ہوئی برگد کی شاخیں عشق بسر ناری کی صورت بابا جی کے چمٹے کی آواز پہ جھوما کرتی تھیں، زیر زمین میٹھے پانی کا کنواں، ڈول اور رسی، اور اس کنویں سے کچھ دور جامن کا ایک پیڑ، ہر سو آدم زاد کے جیسے جنوں کی ایک چھیڑ، چھپری نما پیڑوں کے اندر چھپن چھپائی کھیلتے بچے، اپنی بات کے من کے سچے، عاشق زادوں کی راتوں کے الہامی پہروں کی کچھ گھڑیاں ان پیڑوں کی باہوں میں اپنے آپ سے آ ملتی تھیں، جیون کی بیلوں کے اوپر، جیون کی بیلوں کے اوپر من چاہی کلیاں کھلتی تھیں، وہ پھلدار شجر، وہ نور بھری شامیں، سکھیوں کے ہاتھوں برگد کی کوکھ میں جلتے دیے، بابا خیرو کا تکیہ، لڑکوں بالوں کی چھپن چھپائی، میٹھے پانی کا وہ کنواں، نہ بوکا نہ ڈول نہ رسی، ماں کے ہاتھ کی بنی ہوئی جوار، مکئی اور باجرے کی روٹی، وہ تازہ مکھن نہ لسی، پچھلے جنم کا خواب ہے اب تو، سڑکیں شور اور دھوئیں میں لپٹا شہر خواب، شہر خراب کا وحشی چہرہ، نہ پنچھی نہ پیڑ، بڑے بڑے گھر، ہر ایک گھر کے ہر کمرے میں ایک ایک آدم زاد، ٹی وی اور بیکاری، صاف پانی، تازہ ہوا، نہ وہ سبزی نہ ترکاری،
वाह, नई से नई दवा की ख्वाहिश, नई से नई बीमारी, वाह, मरते हुए बेतकिया बाबे, हलवा पूरी, नान छोले और बगैर करीम की बनी हुई दूध पत्ती के ढाबे, वाह, बिना माँ बाप के शहर में आकर बसने वालों, बिना माँ बाप के, बिना माँ बाप के शहर में आकर बसने वालों, खुश रहने और जी लेने की मसनूई कोशिश में बेढंगा और खोखला खोखला हंसने वालों, हाँ, सोशल मीडिया पे नए माहौल में खुद परस्त और बेहिस लोगों को सच्चा दोस्त समझने वालों, वाह, चाची फैजा, चाची फैजा, मासी नूरा, शीदा, बाली, फ्याजा, पप्पा, पुन्ना और मीडे के जैसे गाँव के संगती भूल गए क्या? आहा, और जुमेरात को होने वाला हाजी पहलवान का कुश्ती वाला अखाड़ा, वाह, चाचे दोसू का बकरियों वाला बाड़ा, और आमू के बाग में शाम से पहले तक खिला जाने वाला बांदर किला, आहा, चांदनी रात को कच्चे वेढ़े में खेली जाने वाली लुक छपेड़, और चैत्र क्या मंजर थे, क्या मौसम थे, खेत ही खेत और हरियल हरियल पेड़ों में छुपते तोते, कव्वे, बुगले, मैना, नीलकंठ और चिड़ियों की डारें, वो कैसा माहौल था जिसके हर मंजर पे हम सदके और वारी जाते थे। वाह, आंखें ख्वाब खजीनों जैसी, दिल था जंगल बेला, ये कैसा माहौल है जिसमें ढेरों खुशियां पाकर भी है हर एक शख्स अकेला। वाह जी वाह, तो मेरा गला रूठ जाता था, आंसू मेरे, क्योंकि मैंने ये डूब कर लिखा है, ये मेरे अपनी कहानी है, मेरे गांव की जो मेरा बचपन गुजरा है, तो इसलिए मैं खुद उदास हो गया था। तो दरमियान में अच्छा, नहीं, मुझे भी लगा कि मेरी भी कहीं आंखों में थोड़े से आंसू जो है छुपे हुए आए, और वाकई वो मोहब्बतें वो नहीं है, वो अब भी हंसी का समा रह गया है, वाकई खुद गर्जी हो गई है। हम रो सकते हैं, हाँ, हम जिस माहौलियात में जी रहे हैं, हम जिस फजा में सांस ले रहे हैं, वहाँ रिश्ते वो नहीं रहे, वो रिश्ते नहीं रहे, वहाँ मोहब्बतें वो नहीं रही, वहाँ तो वो क्या फिर क्या हम लोगों ने तरक्की नहीं करनी चाहिए? हम इसको तरक्की समझते हैं, जो आज जिस पर हम जा रहे हैं, तो हम कहते हैं क्या हम बाबा आदम के जमाने के रह जाते हैं? ये जदीदियत का दुख है, ये जो रोना रोया है मैंने, ये हमारी इस जदीदियत का दुख है जिसने एक भाई को बहन से जुदा कर दिया है। बिल्कुल, बिल्कुल। भाई अपने कमरे में है, बहन अपने कमरे में है, वो अपने काम में गुम है, अपने सोशल साइट्स स्क्रॉलिंग हो रही है, हम किसी को टाइम नहीं लोग। है। अब हम स्टेटस कॉन्शियस, जिसके पास पैसा उसकी कदर, उसकी इज्जत, उसको सलाम, और जिसके पास नहीं है तो अब वो मोहब्बतें नहीं रही ना, स्टेटस बदल गया है। तो ये चीजें हमारी रिक्वायरमेंट बन गई हैं। पैसा है, हालांकि उसके लिए है, उसका पैसा उसके काम आना है, आपके काम नहीं आना, लेकिन हम उसी को सलाम कर रहे हैं। ये चीजें पहले नहीं हुआ करती थी, जिसको हम हमेशा मिस करते हैं। इकबाल ने कहा था, गया दौरे सरमायादारी गया, तमाशा दिखाकर मदारी गया, तो मदारी है, सरमायादारी ने और ज्यादा तरक्की कर ली है। तो इस तरक्की में मैं समझता हूँ कि बहुत से इंसान जो है रुड़ गए हैं। बिल्कुल, वाकई रुड़ गए हैं, इस तरह का लफ्ज है, बड़ा प्यारा है, रुड़ गए तो रुड़ गए, लुढ़ गए। तो थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया अशरफ जावेद साहब, आप तशरीफ लाए, माशाल्लाह जबरदस्त पर्सनैलिटी, बहुत खूबसूरत बातें आपने, जैसे आपकी शख्सियत और वैसी खूबसूरत बातें। तो ये होता है, कहते मैं सोच रही थी ना अदब कुछ सीखेंगे, तो इनसे कुछ हमने बहुत कुछ सीखा, बहुत सारी यादें ताज़ा की। बहुत बहुत टीवी का शुक्रगुजार हूँ, और मैं मैसेज देना चाहूंगा पाकिस्तानी नौजवानों को खास तौर पर कि खुदारा वक्त पर जागा करें, वक्त पर सोया करें। 10 से 11 बजे अगर आप सोते हैं, सुबह आप खुद ब खुद से 6 बजे उठते हैं, नमाज पढ़ते हैं और उसके बाद अपनी अमली जिंदगी का आगाज करते हैं, और इसमें बरकत भी है, अल्लाह पाक की रहमत भी है। और जब आप सुबह उठकर अपने वालिदैन के लिए दुआ मांगते हैं, और आपको मैं मजे की बात बताऊं कि आप जो नमाज पढ़ते हैं, जो नमाज है उसमें जो दुआ मौजूद है, उसमें वालिदैन के लिए दुआ मौजूद है। अगर आप दिन में 5 नमाजें पढ़ते हैं तो 5 मरतबा आप वालिदैन के लिए दुआ मांगते हैं। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास मलिक साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा था दरगार मुहार करके। इलाही नाज़रीन के साथ ही हम जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मज़ा फिर। और सर्दियों में एक मज़ा बहुत है, वो पूछिए अब क्या, सर्दियों में और इंजॉयमेंट, हाँ यस, चाय कॉफ़ी
اور اس کے علاوہ جو ہے میوہ جات جو ہے یہ کھانے کا موقع ملتا ہے. اور یہ میرا بریک تھا اور میں گئی اور ہمنا نے آج اللہ اتنے مزے مزے کے میوے رکھے ہوئے تھے, تو تھینکس ہمنا. گلے میں بھی تھوڑا سا پھنس رہا ہے تو بات نہ کر پاؤں, بہرحال بہت انجوائمنٹ تھی اور ہم سب بھاگے سارے ہمنا کے میووں پہ ہم نے جا کے حملہ کیا اور بہت اچھا لگا. اور یہی تو سوغات ہے جی سردیوں کی, میوہ جات ہیں اور سوہن حلوہ. جی بالکل, یہ سردیوں میں ملتان میں بہت بہت کھایا جاتا ہے. اور اس بار ویسے میں نے کم کھایا ہے, روٹین میں تھوڑا احتیاط ہے, یا ویٹ بڑھ جاتا ہے میرا سردیوں میں, تو میں نے اس بار سوچا کہ کنٹرول کرنا ہے, ویٹ نہیں بڑھانا اور میٹھا کم کھانا ہے. میں تمہیں ہر سردیوں میں بتا رہی ہوں, میں چاکلیٹ بہت شوق سے کھاتی ہوں, میں کھانا 2 روٹیاں کھا جاتی ہوں, لیکن اس بار نہیں کر رہی ہے ایسا. میں اپنا ویٹ نہیں بڑھانا چاہتی, ایویں ہی ٹھیک ہوں میں. اچھا جی, بات آگے بڑھاتے ہیں, تو بات تو ختم ہوتی نہیں ہے نا یار. تو چلتی ہوں اور آج کے جو گیسٹ ہیں ان سے آپ کی ملاقات کراتی ہوں. آج کیونکہ ادب کی بات ہو رہی ہے تو ایجوکیشنسٹ ہمارے ساتھ ہے, اس سے بہت ساری باتیں کرتے ہیں. اسکول کھلنے والے ہیں اور حکومت کی طرف سے اعلان ہو گیا 18 جنوری سے سٹارٹ ہو رہا ہے, اور 1 فروری تک جو ہے یونیورسٹیز کالج سب کھول دیے جائیں گے. اور بالآخر جو ہے بچہ پارٹی جو ہے, بہت پارٹی ہو گئی یار, پارٹی انجوائمنٹ بہت ہو گئی. چلو اب جاؤ اسکولوں میں, کالجوں میں, یونیورسٹی میں پڑھائی کی طرف فوکس کرو. پورا سال یہی کچھ کیا ہے, گیمز کھیلی آپ نے, پب جی خوب کھیلی ہے, ٹک ٹاک پر بیٹھے رہے آپ. اب لائن پر آ جاؤ یار, اب بہت ویلے بیٹھیے. تو اب ہمارے ساتھ ہے پروفیسر ابوالحسن صاحب, ہے ایجوکیشنسٹ ہے. ویلکم, خوش آمدید. تھینک یو, آپ تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور پرنسپل بھی ہیں آپ. جی بے شکریہ. کیسے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کا بہت شکریہ, روہی چینل کا بہت شکریہ انوائٹ کرنے کے لیے. اور میں اس اپرچونٹی کو یوز کرنا چاہوں گا, اگر آپ مجھے اجازت دیں گے, کہ اسکول, کالج, یونیورسٹیاں گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا ہے کہ اوپن ہو جائیں گی. 18 جنوری سے 9 سے 12 تک کلاسز جو ہیں وہ کالجز کو جوائن کریں گی. میری دست بدستہ استدعا ہے, گزارش ہے طلباء سے, طالبات سے, ان کے پیرنٹس سے, کہ خدارہ SOPs کو اسٹرکٹلی فالو کرنا ہے. آپ نے ٹھیک ہے, آپ نے جانا ہے اپنی یونیورسٹیز, اپنے کالجز کے اندر. ایجوکیشن دینا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, بالکل, کیونکہ ہیومن جو کیپٹل ہے وہ انہی اداروں سے پروڈیوس ہوتا ہے. تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر کوئی آلٹرنیٹو نہیں ہے ہمارے پاس, سوائے اس کے کہ ہمارے بچے پڑھ لکھ کے اس کو اپنے اسکل کو یوز کر کے اس جو ملک کی سسٹینیبلٹی ہے اس کو قائم رکھیں. لیکن جو ریسنٹ سیناریو ہے وہ بڑا خوفناک ہے. نان سیریس ایٹیٹیوڈ نظر آیا نا جب چھٹیاں کا اعلان ہوا, شفقت محمود صاحب نے کیا, بس شفقت ہی شفقت ہو گئی بچوں پر. یونیورسٹی کے بچے وہ تو پاپولر ہو گئے, ہیرو بن گئے. یونیورسٹی کے جب ہم کہتے ہیں کہ میچور, اب ہم چھوٹے بچوں کی تو بات ہی نہیں کر رہے نا, یہ جب میچور بچے جن کا آگے فیوچر ہے ایک, اور ان کا یہ ڈگری لینی ہے, آگے بڑھنا ہے, اور وہ ڈیلے پہ خوش ہیں کہ 1 سال اور ریسٹ مل رہا ہے سکول. یار یہ کیا تھا, کیا ایجوکیشن سسٹم میں کیا ہے ہمارے, مجھے بتائیں, آج اس پہ بات کرنی ہے. اویئرنیس نہیں ہے کہ اگر یہ تھوڑا عرصہ اور اسکول, کالج, یونیورسٹیاں بند رہ جائیں تو ان کے ایکڈیمک کیریئر کے اندر ایک لیگ ایئر کا اضافہ ہو جائے گا, ایک گیپ پیدا ہو جائے گا, اور وہ گیپ ان پوری زندگی وہ کبھی فلفل نہیں کر سکیں گے. تو کیا ہم اتنے تھک گئے ہیں پڑھ کے, بوجھ لگتا ہے ہمیں, کیوں ہے پڑھائی, تو کیوں پڑھ رہے ہیں ہم, اس پہ بات کریں گے. بہت ساری باتیں کرنی ہے. ہمارے ساتھ کامیڈین ہیں, آرٹسٹ ہیں, ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں نا, اکیلے مزہ نہیں آ رہا نا پروگرام کا یار, ایک بندہ چپ بیٹھا ہو. صاحب بھوٹا صاحب ہیں, ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں صاحب صاحب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ جی, میں بہت شکر گزار ہاں روہی چینل کا کہ انہوں نے سانو یہ موقع دیتا کہ اسی بیٹھ کے گفتگو. اب مجھے پنجابی نہیں آتی, ابھی میں سریکی, میں نے بہت بولی, تو چلو جی مدر لینگویج ہے. اب مجھے پنجابی, اب آپ اردو میں مجھ سے بات کریں. اچھا جی, میں اردو میں بات کر لیتا ہوں. پھر پنجابی میں جو کہتے ہیں ٹانگ مار میں بھی توڑا گی, تو میں یہ نہیں کرنا چاہتی. جی اردو میں بات کر لیتے ہیں. جی روہی چینل کا بہت بہت شکریہ, جنہوں نے یہ ہمیں تقریباً جنوبی پنجاب میں جو ایک کمی تھی نا ہمیں آرٹسٹوں کو, کہ
यार कि ऐसा चैनल होना चाहिए जिसे हम भी पूरी दुनिया में देखे जाएं। नहीं आप पंजाबी बोल नहीं यार, आपको इजी लग रहा है, आप बोले। नहीं इजी नहीं अच्छा, इतना प्यारा बोलते हैं आप, सच्ची से मैं भी सीखूंगी आज पंजाबी। सही बोले बोले बोले। अच्छा ये बताएं, एक बात है, मैंने देखा जो पंजाबी बोलते हैं उनके लिए है कि वो आहिस्ता भी बात कर रहे हो ना तो लग रहे लड़ रहे हैं, तो ये क्यों पाया जाता है? ये जब खवातीन भी ऐसे आहिस्ता से बोल रही हैं तो लगता लड़ रही हैं, तो ये क्यों है? असल में ये कुदरती, ये जैसे हर जुबान का अपना एक लहजा होता है ना। हाँ ये एक लहजा है पंजाबी का। ओए हाँ। किथे चला, हाँ ओए किथे चला, तो जैसे उर्दू में पूछते मेरे प्यार से कहाँ जा रहे हैं, हाँ सराइकी में किथा वेंदे पे हो, सही पंजाबी च किथे चला, एवं अगला डर जाता पता नहीं मैनू कह रहा किथे चला। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸਾਨੂੰ ਰੋਹਿਤ ਚੈਨਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਫਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਫਨ ਹੈ ਉਹ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਕੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਸਟੇਜ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸੀ, ਜਾਂ ਮਸਲਨ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਬਣ ਗਈ, ਸਰਾਇਕੀ ਮੂਵੀ ਬਣ ਗਈ, ਉਹਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸੀ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सानू बड़ा बहुत अच्छा मौका मिला। सैफ, दूसरों को हंसाना कितना मुश्किल है? हमें लगता है कि यार हंसाना तो बड़ा आसान है, कि लतीफा सुना दो तो दूसरे लोग हंस पड़ेंगे, ऐसा नहीं है। नहीं, कितना मुश्किल होता है ये बताएं ना, दूसरों के चेहरे पे हंसी लानी है और खुद वो माहौल बनाना, वो फेस एक्सप्रेशन बनाना, वो बात। अच्छा फिर जब लोग नहीं हंसते ना, एवं देख रहे होते हैं तो फिर दिल हाय मैं तो बड़ी कोशिश की थी मैं, कि ये क्या होता है, कितना मुश्किल है? ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹਸਾਣਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਕਿ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੰਦਾ 100 ਨਖਰੇ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਲਿदैन ओहो मेरा बेटा मेरा गुग्गू ज़बान निकालेंगे, चीकू मीकू पता नहीं क्या क्या बोलना पड़ता है। इंसान बद शक्ल बना के उसको हंसाने की कोशिश कर रहा होता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ताकि वो किस तरह से और एक बड़े बाशऊर आदमी को जो शऊर भी रखता है, हर चीज रखता है, उसे हंसाना ये बहुत मुश्किल काम है। दिमाग से खेलना इसको कहते हैं। हाँ, ये असल में चीज जो है ना, कॉमेडी उसी चीज का नाम है जो हम ऑब्जर्व करते हैं, जो सारा दिन देखते हैं ना हम, जो मुआशरे में होता है, वही हम लोगों के सामने जब पेश करते, लोग कहते हैं यार ये तो सामने हो रहा होता है हमारे साथ, और हम परवाह ही नहीं करते। परवाह ही नहीं करते। ये छोटी छोटी चीजें हैं, ठीक, जो उन्हीं के सामने हम वो उसको हल्का सा कॉमेडी का मसाला लगा के पेश कर देते हैं। सही, हल्का मसाला लगाना पड़ता है या तीखा मसाला लगाना पड़ता है? आज ये तो बताए कितना मसाला लगाना पड़ता है। मसलन एक गिलास है ना, हाँ, गिलास तो मौजूद है, बिल्कुल, अब इसमें पानी डालें, शरबत डालें, जो भी डालेंगे उस वही कलर नजर आएगा। बिल्कुल, कॉमेडी भी यही चीज है। मैं मसलन कोई भी रोल करूं, मुझे अगर कोई इसका रोल गनमैन का मिल गया है, ठीक है, तो वो मैं बातें भी गनमैन वाली हूँ, मेरी अप्रोच भी वही होगी। प्रिंसिपल बन गए हैं आप, बना दिया हमने आपको। अगर मैं प्रिंसिपल अगर प्रिंसिपल बने हैं तो फिर लैंग्वेज भी वही होगी। हाँ। वो उसका वो डील डाल, उसकी वो गेटअप भी वही होगा। जब गेटअप में आर्टिस्ट ढलता है ना, रोल में आ जाता है, रोल में से जब कॉमेडी निकालता है फिर उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। ये संजीदा प्रिंसिपल है आप, मैंने बना दिया आपको प्रोफेसर साहब बना दिया। तो फिर आपने संजीदगी में अब बताएं कितना आप कॉमेडी निकालेंगे? इतना संजीदा बंदा हो, प्रोफेसर हो और उसके साथ प्रिंसिपल भी हो, फिर उसको हंसी आती है? आपकी हंसी आनी है, ये देख लें हंस रहे हैं। हाँ। तो है ना मुश्किल काम। ये प्रोफेसर साहब से बात करेंगे, बताइए वाकई सीरियस रहना पड़ता है, इतनी जिम्मेदारियां, इतना बर्डन, इतना बोझ। डिसिप्लिन के लिए आपका संजीदा होना बहुत जरूरी है। डिसिप्लिन कायम करने के लिए अगर आप कॉमेडी हैं, लोग मजाक समझते हैं, आपकी कहीं भी हर बात मजाक हो जाती है, तो मजाक की एक जगह होती है। और ख़ास तौर पे मुझे तो बड़ा अजीब लगता है, वेरी सॉरी, कि पेंडेमिक के ज़माने में इंसान कह के लगा रहा और रात होने का वक्त है, और उस वक्त केयरलेस एटीट्यूड्स जो है ना, वो इंसान को थोड़ा सा सोचने पर मजबूर करते हैं। ठीक है, और हमारे नौजवान जो खुश हुए तो उनकी खुशी का क्या हाल है? ये बताएं। मिठाइयाँ बांटे, हमने भंगड़े डाले, बड़े खुश हुए। अब तो गुस्से में है, जितना शफकत महमूद साहब से वो खुश हुए थे, उतना अब नाराज हो रहे हैं कि उन्होंने क्यों अनाउंस कर दिया कि खोल दिया। और जबकि पेंडेमिक जो है या ये जो वायरस है, हाँ ये चल रहा है और उसके अंदर कोई कमी नहीं आई। पेरेंट्स अभी भी परेशान हैं। मैं अपनी बात कहूँ तो मैंने कल जब बात हो रही थी, जैनू को पहले तो मैंने डराया, मैंने उसको डराया, जाना है तुमने, तुम पढ़ नहीं रहे, क्योंकि घर में नहीं पढ़ रहा था ना पेरेंट्स।
परेशान थे, जो घर में काम आ रहा है, ऑनलाइन क्लासेस उनकी जा रही है सारी थी, तो वो घर में भी नहीं पढ़ रहा था। तो मैंने इसको डराया, तो बच्चे डर जाते, मैं नहीं जाऊंगा, अभी है कोरोना, मुझे ऐसे कहता है। मैंने कहा कोई कोरोना शरोना नहीं है। अच्छा, लेकिन मैं अंदर से डरी हूँ, और मैं कह रही थी यार पूरा वीक नहीं भेज सकते अभी भी, तो ये सब पेरेंट्स अभी भी डरे हुए हैं। क्या पेंडेमिक चला गया? नहीं गया। नहीं, फिर सिर्फ एक सूरत हाल है, मतलब ये है कि अगर अब इंस्टीट्यूशंस आपने खोलने थे तो आप पहले खोल देते, इतना सारा नुकसान हुआ है बच्चों का, वो नहीं होना था। या तो कोई डेवलपमेंट होती, कोई वैक्सीन ऐसी आ जाती, ऐसी वैक्सीन भी कोई नहीं आई। जिन वैक्सीन के बारे में हम सुन रहे हैं रूमर्स हैं, हाँ। और फिर वो कंफर्म नहीं हो रही कि उनकी एफिकेसी कितनी होगी। मतलब ये कि वैक्सीन बन चुकी है, 74% है किसी की एफिकेसी, वो भी 2 फेजेस के अंदर लगेगी। ठीक है। और फिर सेकंड जो है आप इंजेक्शन लगवाएंगे तो वो 94 हो जाएगी, पता नहीं हो जाएगी नहीं हो जाएगी, उसके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो कितने होंगे, किसी को इस बारे में अभी कुछ पता नहीं है। तो अब ये एक ब्लाइंड मामला था कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं, बल्कि पूरी दुनिया इस बारे में कुछ नहीं जानती है, ये इतना बड़ा पेंडेमिक तो क्या ये खोलना बेहतर है? हाँ जी, ये एक बात है। अगर एक तरफ तो हम कहते हैं कि बच्चों का तालीमी साल अब अगस्त से कहा है कि स्टार्ट होगा इस बार, ठीक है, मई और जून में जो है एग्जाम होंगे, फाइनल जो होने हैं। अच्छा, ये एक ठीक है, ये चीज है, तालीमी साल ज़ाया तो होना था, वो हो गया, नहीं हुआ अभी। ठीक है, अब बात सुने, अब बीमारी की जब हम बात देखते हैं, सेहत पे कंप्रोमाइज देखते हैं, तो यहाँ कोई कंप्रोमाइज, नो कंप्रोमाइज है। तालीम अपनी जगह पर, जब जिंदगी है तो ये सारी चीजें चलेंगी। तो इस पर है कि अभी वक्त नहीं था, अभी थोड़ा लेट करना था, क्योंकि सर्दियों में आप देख ले बाहर के मुल्क में ये ज्यादा फैला हुआ है, और इससे हम लोग भी डर रहे हैं कि कहीं ऐसा यहाँ भी ना हो। इस तरह के खदशे तो यहाँ भी हैं। जी, आपका जो सवाल है ना, इसके जो जवाब बनता है 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक तो सवाल भी बहुत बड़ा था। हाँ जी, यकीनन, लेकिन बहुत वैलिड क्वेश्चन है। एक तो इसका जवाब ये है कि आपने तस्वीर का एक रुख अगर देखना है, बहुत सारे लोग तस्वीर का एक रुख देख रहे हैं, वो कह रहे हैं जी जैसे प्राइवेट स्कूल्स हैं, उन्होंने शोर मचाया हुआ था, स्कूल खोलो, इदारे खोलो, स्कूल खोलो, क्योंकि उनका सर्वाइवल मुश्किल हो गया था। बिल्कुल, वो बाकी चीजों को इग्नोर कर रहे थे। और जबकि पेरेंट्स जो हैं वो अपने बच्चों की लाइफ और उनकी हेल्थ के बारे में कॉन्शियस थे। ठीक है, पर्सनली मैं खुद भी, मैंने अपने बच्चे को मार्च के बाद नहीं भेजा स्कूल, बीच में खुले भी रहे हैं, लेकिन जब तक कोई चीज फाइनल नहीं होती, एट स्टेक हम नहीं कुछ कर सकते। तो पहला ये है कि आपने अपने बच्चे की लाइफ देखनी है, हेल्थ देखनी है, ठीक है। उसमें तो ये है कि जो करंट जो सिचुएशन है उसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, ठीक है। लेकिन इसमें वह चीज जो प्रोटेक्ट करती है हमें, वो है मास्क। बिल्कुल, ठीक है। मास्क आपका एक ऐसी वैक्सीन है, जो वैक्सीन बन रही हैं उनसे भी ज्यादा इफेक्टिव है। अगर आप मास्क लगाते हैं, अगर आप सोशल डिस्टेंसिंग रखते हैं, अगर आप बार बार हाथ अपने धोते हैं या सैनिटाइज करते हैं, इन जो एसओपीज हैं इनको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं, तो मेरा ख्याल है कि आपको बाहर भी कोई खतरा नहीं। कितने स्कूल हैं जो इस पे पाबंदी करते हैं? देखो, बच्चों को इकट्ठा करना के ये मुमकिन ही नहीं है। बच्चों को नहीं समझ, वो जाएंगे स्कूल में और इकट्ठे बैठेंगे। जी। हम और दोस्तों के साथ गेम भी खेलेंगे, बैठे, उनको अलग करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। कितने स्कूल हैं जो इसको फॉलो करेंगे? हम कहते तो बहुत कुछ हैं, हमने जब जलसे हुए तो फिर भी बहुत सारी बातें की, और उसमें भी यही सियासत चल रही थी कि कोरोना है, कोविड है, और मास्क नहीं लगा रहे, सब मिक्स गैदरिंग हो रही है, सब कुछ हो रहा है। अब स्कूल में भी यही बात है, कितने हैं जो इसको फॉलो करेंगे, कितने हैं जो मास्क प्रोवाइड करेंगे, कितने हैं बच्चे हैं जो अवॉइड करेंगे? मैं अपने बच्चे के स्कूल की बात करती हूँ, नाम नहीं लूंगी, प्राइवेट स्कूल है, वहाँ जब स्टार में गए तो मैं रोज पूछती थी क्या करते हैं वहाँ, तो कहते हैं फासला भी है और साबुन से हाथ धुलवाते हैं। कुछ दिन बाद साबुन भी गायब हो गया बच्चों जी, एग्जैक्टली। तो ये देखिए, ठीक कहा आपने। लेकिन इसमें गवर्नमेंट के पास एक अथॉरिटी मौजूद है, वो विजिट करें, सरप्राइज विजिट करें वहाँ पर, और फिर पेरेंट्स जो हैं उनकी भी जिम्मेदारी हो जाए, वो भी सरप्राइज विजिट करें अपने स्कूलों में, बिल्कुल, जहाँ उनके बच्चे पढ़ते हैं, जाके ये उनका राइट है, जाके पूछें कि यहाँ एसओपीज को फॉलो क्यों नहीं किया जा रहा। और अगर गवर्नमेंट कोई एनॉमली देखती है तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो स्कूल जो है वो बंद कर दे। बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि अदरवाइज तो सीधा आप मौत को दावत दे रहे हैं। क्योंकि ये तो एक ऐसी एक वबा है जिसने दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों को भी लॉकडाउन पे मजबूर कर दिया। स्टिल अभी वो सिचुएशन एग्जिस्ट कर रही है। यूके जो है वो लॉकडाउन की तरफ चला गया, यानी नेशनल लॉकडाउन की तरफ। जर्मनी में फैल गया है, यूएस से सबसे बड़ा सफरिंग जो है उसने फेस किया है।
تو اسی طرح پاکستان جو ہے اس کو ان SOPs کے اگر وہ فالو نہیں کر سکتے تو پھر میرا خیال ہے کہ ادارے کھولنے ہی نہیں بنتے، ہے نا، نہیں بنتے۔ اپنے بچوں کی جان کو ہم لوگ جو ہے پہلی پیورٹی ہمارے بچے ہیں، ہمارے گھر کی رونق ہے، خدا نہ خواستہ ایک بچے کو ہو جائے، اس کو کچھ بھی نہ ہو، اور وہ گھر میں لاتا ہے، گھر میں دادا دادی ہیں، بزرگ ہیں اور پیرنٹس ہیں، اگر کسی ان میں سے ہو جاتا ہے اور وہ سروائیو نہیں کر پاتے تو دیکھیں یہ بیماری تو ابھی نہیں گئی، ویکسین ابھی نہیں آئی، آپ کو پتہ ہے کچھ ممالک میں آئی ہے تو وہ بھی ابھی ٹرائل میں چل رہی ہے، تو یہاں کیا قبل از وقت ہے، کیا کچھ اور طریقہ کار اور چلایا جا سکتا ہے، کچھ اور کمپرومائز کی ضرورت ہے؟ دیکھیں بہت سارے سوالات ہیں جو ذہن میں ہیں۔ جب تک جو ہے کوئی جو پراپر اور پرماننٹ سلوشن نہیں آتا ہے اس وقت تک سب سے بڑا سلوشن SOPs ہے۔ بالکل۔ اور یہ جو پاسٹ ہمارا جو ٹائم گزرا ہے اس میں ہم نے یہ انالائز کیا ہے، ایکسٹریکٹ نکالا ہے، کرکس ہے ہمارا کہ SOPs کو اگر آپ فالو کرتے ہیں تو آپ 90% مور دین 90% ڈیزیز کو روکنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بالکل بالکل۔ اگر آپ SOPs کو فالو کر رہے ہیں تو میرا خیال میں اس وقت دوسری طرف جو تصویر کا دوسرا رخ میں آپ سے جو گزارش کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ اکنامک فیوچر آف یور نیشن، ٹھیک ہے، ہمارے ملک جو ہے اگر ہاں جی اگر آپ ڈیزیز سے بچ جاتے ہیں اور آپ غربت سے مر جاتے ہیں تو ہمارے لیے سچویشن تو سیم ہے، اس لیے ہم نے اپنی معیشت کو بھی بچانا ہے، اور معیشت تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی کیا ہوتی ہے؟ ہیومن کیپٹل، ٹھیک ہے، اور ہیومن کیپٹل کو بچانے کے لیے پھر اگین SOPs۔ بالکل۔ تو میرا یہ خیال ہے اسکول کھل گئے ہیں، بہت اچھا ہوا ہے، اور یہ لاسٹ چانس تھا ہمارے پاس بچوں کا ایکڈیمک جو ایئر ہے اس کو بچانے کے لیے، اب اگر اسکول بند رہتے تو یہ لیگ ایئر شروع ہو جاتا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو یعنی کہ پھر جو ہے پھر یہ جو لاس ہم کہتے ہیں یہ نقصان جو ہے یہ جو ایجوکیشن کا ہے اس کو فل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ صاحب بوٹا صاحب کی طرف جاتے ہیں، بہت پڑھائیوں کی بات ہو گئی ہے، بہت اچھی باتیں ہو گئی ہیں۔ صاحب یہ بتائیں کہ اس کووڈ میں آپ لوگوں کا کام جو ہے آرٹسٹ کتنا متاثر ہوا؟ سٹارٹ میں جب لاک ڈاؤن تھا فل کام آپ کے بھی بند ہو گئے تھے، تو اس وقت کس طرح گزر بسر ہوا کچھ اس حوالے سے بتائیے۔ ایک کمیڈین پھر رونے پر کہتے ہیں نا مجبور ہو گیا، لوگوں کو ہزار ساتھ خود رونے پہ مجبور ہو گیا۔ جی بالکل، اے بیماری جڑی اللہ رحم کرے پوری دنیا تے آئی ہے، انہیں پوری دنیا دے ہر شخص نو متاثر کیتا ہے، تے جدے وچ تقریباً 6 ماہ تے بالکل ہی ساڈا کام پوری دنیا تقریباً بند ہو گئی سی۔ اودے وچ اللہ تے شکر ہے کہ میں اس تو علاوہ میرا کام ٹیلرنگ دا بھی ہے، میں ایز اے ٹیلر بھی جی میں شوبز واقعی فنکار ہے، شوبز آن تو پہلے میں ایز اے ٹیلر سی تے پھر اسی کام نو اپنے کام نو ترجیح دیتا تے الحمدللہ شکر اللہ پاک دا بڑا بہترین وقت گزریا۔ تو یہ ضروری ہے، ہم اکثر یہی شکوہ کر رہے ہوتے ہیں، اکثر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ میڈیا سے پرسن جو بھی ہے شوبز سے ریلیٹڈ جو بھی پرسن ہے، کیونکہ میڈیا کرائسس بھی آیا پچھلے جو ہے سالوں میں اور یہی ہوا، لوگ بے روزگار ہوئے اور وہی کہتے تھے کہ ہم کیا کر پائیں گے، ہم تو ساری زندگی ہم نے یہی کام کیا ہے، میں ایز اے اینکر میں نے کتنے سالوں سے میں واقعی یہی کام کر رہی ہوں، 2008 سے ہی یہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے میرا، اور بہت سارے لوگ ایسے جڑے ہوئے ہیں میڈیا کے بہت سارے ڈفرینٹ شعبوں سے۔ تو جب کرائسس آئے تو یہی تھا کہ بے روزگاری ہم کیا کریں، تو اگر آپ سوچیں کہ ہمیشہ یہ وہی ہے نا کہ میرے خیال میں یہ ایک محدود سوچ ہے کہ میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا، نہیں اللہ پاک نے تو ایک مکمل انسان بنا کے بھیجا، پھر صحت مند زندگی دی، تو دنیا میں ہر روزی حلال روزی کمانے کے لیے اللہ پاک نے کروڑوں مواقع رکھے ہیں، آپ کچھ بھی کما سکتے، ہم اگر لوگوں کو ہنساتے ہیں، ان کو بہلاتے ہیں، ان کا دل خوش کرتے ہیں، انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں، تو میرے خیال میں اس یہ بیماری کے دور میں بھی مثلا مزاق جڑا نا ہوں نکی نکی گل تے ہو رہا ہے، ہر گل مزاق بن گئی۔ میں صبح آ رہا تے رستے چ ایک انی مائی روڈ دے تے کھڑی ہے، میں کہ چلو نیکی کرو، سڑک پار کراؤ، تو میں انہوں سڑک پار کرائی تو میں نے بعد دعاواں دین لگ پئی، میں کیا اما جی کی ہویا، میں تو تانوں سڑک پار کرائی ہے، کہندی میں بڑی مشکل نال ادھر گئی سی تو پھر لے کے چل۔ پرسوں میرا ایک دوست وہ جیب دے وچ باؤنڈ پایا انہیں کہا یار حالات بڑے تنگ نے، میں جا رہا دربار دے تے دعا کراں گا اج میرا باؤنڈ نکل جائے، واپس آیا میں کہ کی بنیا، کہندا نکل گیا پر جیب چوں نکل گیا۔ حالات تک بھی یہی ہونا تھا۔ ہاں جی، تو چھوٹیاں چھوٹیاں چیزاں جڑیاں نا او دے وچوں ہی کامیڈی جنم لیندی ہے، یعنی کہ ایک بزرگ سائیکل تے جا رہا ہے تو یکدم وہ ڈگ پیا سائیکل تو انہوں جا کے ایک بندے نے پوچھا بابا جی
تو انہوں کہتا پیچھے ہٹ جا میں تے اتردا ہی ایویں یہ چھوٹیاں چھوٹیاں چیزاں جہاں مزاح دا عنصر پیدا ہوتا تے اس وقت بھی ساڈا ڈرامہ ملتان آرٹ کونسل چ لگا ہے فیملی کھیل لگا ہوا ہے اچھا زبردست جی جہاں فیملی فری آ رہی ہیں ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے مکمل ایس او پیز نو فالو کیتا جا رہا ہے کچے دھاگے ڈرامہ آپ گئے ہیں آپ نے دیکھا ہے بڑی فیملیوں دے چاریاں بڑا ایس او پیز نو مکمل فالو کیتا جا رہا ہے اس تو علاوہ نہیں تو ماسک میں ہنستے کیسے ہیں ہاں ماسک لگانے کے بعد ہنسی آتی نہیں فنکار کو ہنسی اور کلیپ چاہیے ہمیں یہ دونوں آواز نہیں اچھا یہی بات ہے کہیں کہتے ہیں ہمارے سانس نہیں آ رہا یہ سب سے زیادہ مسئلہ یہی رہا تھرو آؤٹ جب بھی دیکھتے ہیں ہم کو لوگ ماسک نہیں لگا رہے کیوں نہیں لگا رہے جیب میں ہے پاکٹ میں ہے گاڑی میں ہے پڑا ہے بھائی پڑا ہے بھائی کیوں پڑا ہے ہم سے سانس نہیں لیا جاتا کیا کریں ماسک لگانے کے بعد سانس نہیں لیا جاتا یہ آپ کے سانس کے لیے تو ہے کہ خدا نخواستہ آکسیجن تک نوبت نہ پہنچے اس وقت جو سانس نہیں لے پائیں گے آپ تو اس کنڈیشن سے بچنے کے لیے ہی ماسک لگائے جاتے ہیں تو یہ چیز بتانے کی ضرورت ہے بات یہی ہے کہ ویکسین نہیں آ رہی ہے ابھی ٹائم لگے گا تو ماسک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں آپ لوگوں نے بیماری تو بچان دی بجائے دوسرے پاس استعمال کرنا شروع محلے جنہیں جیسے پیسے دینے اس سامنے ماسک پا کے 20 باری لنگ جائے بچانا اللہ کا واسطہ یہ کم از کم بیماری لیے یوز کیتا جائے بالکل یہ بہت ضروری یہ اچھی بات ہے نا تو پہچان ہی نہیں پاتے ماسک لگایا ہے کون کدھر جا رہا ہے تو خواتین کو فائدہ ہو گیا میک اپ کرے یا نہ کرے ماسک لگا لیا اچھا یہ حال تھا لیکن خواتین پھر بھی وہ نہیں کرتی بھائی میک اپ ہم نے اتنا کرایا ہے پارلر سے تو کیسے نظر نہ آئے تو آپ نے بھی ماسک کے ساتھ شو کیے ہیں نہیں ہم کم از کم پبلک جو ہے نا اسے تو ایس او پیز پہ عمل کروا رہے ہیں خود تو ہم ماسک پہن کے پرفارم نہیں کر سکتے ڈسٹینس پہ ہوتے ہیں مجھے پتا ہے ویسے کتنا مشکل ہے ماسک لگا کر اگر آپ ہنسانا چاہتے وہ تو ہنسی بھی نہیں آتی کچھ بھی نہیں ہنسو پھرتے وہ صرف ماسک ہی نظر آئے گا ہلدا ہوا جی میں کارٹون دا وہ چہرہ نظر آنا ان کی کامیڈی میں ان کے جسچرز اہم ہوتے ہیں ہاں جی وہ ایکسپریشن سب سے بڑی چیز ہے ایکسپریشن جو ہے اس سے ہاں آپ نے کسی بات کی اور آپ بالکل سیریس ہو گئے پبلک ہنس رہی ہے کتنا عرصہ صرف ہو چکا ہے اس فیلڈ میں آئے ہوئے ایز اے آرٹسٹ پرفارمنس کیسے سٹارٹ ہوا یہ سلسلہ یہ تو بتاؤ جی 1998 میں میرا پہلا کھیل تھا محبت ہو تو ایسی جو کشمیر کے حوالے سے تھا بہاول پور رشیدی آڈیٹوریم بائی ایکسیڈنٹل آئے یا ایویں کچھ چانس مل گیا کیسے میں بہاولپور میری شاپ سی نا ٹیلرنگ دی تے میرے نال ایک شاپ سی کلینک سی وہ میرے استاد ڈاکٹر اجمل ملک صاحب جنہاں نے تے مینوں کسی دوست نے کہا کہ یار ڈاکٹر صاحب تے ڈرامے کام کردے نے میں کہ فنکار بچپن تو ہی پیدائشی فنکار ہوندا ہے صرف باہر آ کے پالش ہوندا ہے اس ایج وچ کوئی شک نہیں تے میں انہوں نے کہا میں کہ ڈاکٹر صاحب تسی سنیا ڈرامے کام کردے ہو نے کہا ہاں تو میں تو کیا میں سر کدی سٹیج ڈرامہ ویکھیا ہی نہیں ہے پلیز مینوں یہ تے وکھاؤ انہوں نے مینوں کہا تسی اج ہی میرے نال چلو میں بھی شام نو شاپ بند کیتی شو ٹائم چلا گیا تے تسی یقین کرو جب میں زندگی پہلی بار سٹیج ڈرامہ ویکھیا ہے نا تو میں ویکھ کے انج ہی لگ رہا سی کہ وہ جڑا وہ اوتھے سٹیج تے فنکار پرفارم کر رہے وہ میں کر رہا ہوں اندر دی یہ فیلنگ ہوئی مینوں یعنی کہ پہلا میں ڈرامہ ویکھیا ہے دوسرا ڈرامہ میں کیتا موٹیویشن ہو گئی زبردست اور پہلے ڈرامہ دیکھا پھر ڈرامے کیے تو یہ کون سے ڈرامے کیے اس سے بات کرتے ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر کہیں مت جائیے گا ہمارے ساتھ رہیے گا ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مطلب پھر اور سیف صاحب سے بات ہو رہی تھی جان رہے تھے کب سے انہوں نے سٹارٹ کیا پہلے ڈرامہ دیکھا پھر ڈرامے کیے تو وہ والے ڈرامے نہیں ہیں جو ہم زندگی میں دیکھتے ہیں یہ انہوں نے اسٹیج پہ ڈرامے کیے تو پھر انسپائریشن ہوئی دل چاہا مجھے بھی کرنا چاہیے جی میں پہلا ڈرامہ جڑا کیتا سی اودے وچ میرا جڑا رول کیا تھا رول سی نا او سی بوٹا نالے پراندے والا رول کا نام تھا میرا بیسک نام سیف اللہ ہے پورا ٹھیک ہے سیف اللہ ٹھیک ہے بوٹا پھر ایکسٹرا جو ہے وہ جڑا رول سی نا بوٹا نالے پراندے والا وہ بیسک وہ جسوس ہوندا ہے جڑا یعنی کہ وہ اپنا وہ ہندوؤں نال ملیا ہوندا ہے تے وہ بیس وٹا کے آندا ہے مجاہداں دے ٹھکانے دا پتہ کردا پھر جا کے انہاں دسدا تے پھر وہ آ کے شہید کر دینے مثلا اے کشمیر دے موضوع ڈرامہ ٹھیک ہے تو وہ مینوں استاد نے بڑا عجیب جا گیٹ اپ کرواتا جویں انہوں نے کہا جی انج کرنا جویں محلیاں دے وچ وہ گٹا لا کے رسی دے اوتے نا سوٹی دے اوتے
ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਲੇ ਪਰਾਂਦੇ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਕੰਗੀਆਂ कैसे वो होका लगाना कहते हैं, कैसे लगाते हाँ वो फिर मैं मोढ़े ते रख के कैसे बेचते थे मोढ़े ते रख के फिर मैं पहली आवाज परांदे वाला कैसे नाले ले परांदे ले सुर्खी ले मुसाग ले बच्चियां दे खिडौने ले आ गया बूटा नाले परांदे वाला ए ले वाह जी वाह, बहुत अच्छे। जबरदस्त जबरदस्त। क्योंकि अब भी जो ये बेच रहे थे रोटियां बेचने वाले अक्सर आते हैं, या वो कुकर के ढक्कन वो जो सीटियां वाले होते हैं, ये अभी मोहल्लों में गलियों में ऐसे ही घूमते और ऐसे ही हाँ जी वो पतीसे वाले ने गाना बनाया था, भाजी पतीसा मेरा बड़े मजेदार बच्चियां दे बड़ियां दे दिल दा करार, मतलब वो अपना चूरन बेचने के लिए उसने आइटम बना ली। अच्छा अब तो रिकॉर्ड चला दिए जाते, अब ऐसे ही अल्फाज आप मतलब रिकॉर्ड किए जाते हैं और फिर जो है लगा दिए जाते हैं, रेडियो पे भी आप देखें। लेकिन लाइव काम जो है ना स्टेज हम लाइव करते हैं वो मुश्किल है। ठीक है, सामने पब्लिक बैठी है, हजारों की तादाद में लोग के साथ चलते हैं, या बस अब तो फिल्बदी वाला चक्कर छोड़ देगी, वहाँ फिल्बदी वाला चक्कर होता है ज्यादा, लाइन होती है, मसलन ये मौजू है इसमें रह के आपने बात करनी। ठीक है ठीक है। अच्छा फीमेल खवातीन जो आर्टिस्ट है उनकी ज्यादा कदर होती है या मेल आर्टिस्ट की, ये मैं जानना चाहूंगी, क्योंकि उनके बगैर लगता है अधूरा है, एक गाना नहीं होगा तो कौन देखने का, नहीं अधूरा है। बिल्कुल आपकी बात ठीक है, जैसे कायनात में अल्लाह पाक ने इसके बगैर रंग अधूरा रखा है ना, हाँ। इस तरह शोबिज में भी कोई भी चीज है ना अधूरा, घर एक औरत के बगैर अधूरा, तो शोबिज तो बहुत दूर। बिल्कुल बिल्कुल। तो इस तरह ये इनका फीमेल का ना, मैं तो ये करती हैं क्या, मैं समझता हूँ कि आर्टिस्ट जो है ना आर्टिस्ट वो अपना मकाम हर हाल में बना लेता है, वो चाहे कहीं भी पड़ा हो, ठीक है, अल्लाह पाक उसे उसकी मेहनत का फल जरूर देते हैं, वो दुनिया में नाम जरूर बनाता है, क्योंकि उसने पूरी दुनिया को अपने अच्छे फन से परफॉर्म करके दुनिया को महसूस किया। खवातीन की लड़ाइयाँ आपस में ज्यादा होती हैं फीमेल आर्टिस्ट की, बहुत है ना, बहुत ये मुझे पता है। मसलन प्रोफेशनल जेलसी पंते वो होंदा ना, एक औरतां दी वैसे भी नाम होंदे, ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਔਰਤਾਂ ਬੈਠੀਆਂ ਹੁਣ ਖਾਮੋਸ਼ ਬੈਠੀਆਂ ਹੁਣ ਸਮਝੋ ਦੋਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਗੂੰਗੀ ਹੈ ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਦਾ ਬਾਅਦ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗੋ ਉਹ ਬੋਲੀ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਲਈ ਦੋਨੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਬੈਠੇ ਹਨ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਔਰਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਨਾਲ ਮਸਲਨ ਪੰਜਾਬੀ ਔਰਤ ਬੈਠੀ ਚਾਹ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇਗੀ, ਨਹੀਂ ਭੈਣ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਕਹਿਣਾ ਚੌਂ ਪੈ ਜੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਜਾਣੀ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਜਾਣੀ, ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੋबिज ਦੇ ਵਿੱਚ शोबिज में सिर्फ क्या खवातीन की आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, क्या मर्द हजरात की नहीं होती, जेलसी फैक्टर वहीं पाया जाता है क्या? नहीं मर्द हजरात की भी होती है। हाँ होती हैं बिल्कुल, वो इस भी होती है कि यार ये मेरी यहाँ बात थी, ये मैं इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा था, यार तूने ये बात करके मेरा सारा रोल खराब कर दिया। अच्छा, ये बैक स्टेज पे होती है। अच्छा बैक स्टेज, वैसे प्रोफेशनल कोई नहीं होती। ठीक है, बैक स्टेज पे जो किया लड़ा झगड़ा, और यहाँ जब क्यों हम एक खानदान बन के वहाँ रह रहे होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो उसी तरह हम अगर मैं दीने का रोल कर रहा हूँ तो मैं बैक स्टेज पे तो सैफ होना, हाँ। जैसे स्टेज के ऊपर जाऊंगा परफॉर्म वो दीना है उस वक्त। हाँ बिल्कुल, वो भूटा है। हाँ वो भूटा है, वो दीना है। जबरदस्त। प्रोफेसर साहब मौका मिलता है कभी एंटरटेनमेंट की, जब हम बात करते हैं तो कभी मौका मिलता है या यही एंटरटेन हो जाते हैं आप अपने ही कॉलेज में? हमारी तो सारी जिंदगी पढ़ाई में ही गुजर गई। हाँ मतलब रिसेंटली हम लोग पीएचडी से फारिग हुए थे, डॉक्टरेट कंप्लीट की, उसके बाद दोबारा ये असाइनमेंट मिल गई प्रिंसिपलशिप वाली। ये तकरीबन कॉलेज के अंदर एक अलहदा ही कंप्लीट लाइफ होती है, ठीक है। ये जैसे इन्होंने बात की ना, हर इंस्टीट्यूशन जो है ना वो एक फैमिली की तरह होता है, तो उस सब की केयर करने की जिम्मेदारी प्रिंसिपल की होती है, ठीक है। नीचे क्लरिकल स्टाफ है, नॉन टीचिंग है, टीचिंग है। और तो जो शिकायतों के अंबार होते हैं उसको कैसे देखते हैं? यू शुड बी अनबायस्ड, हाँ, यू शुड बी बैलेंस्ड, ठीक है, अमंग पीपल। तो देन ये सारे काम करना आसान हो जाता है। अगर आपके अंदर कोई बायसनेस है, ठीक है, कोई किसी झुकाव ज्यादा है, हाँ जी, तो फिर ये प्रॉब्लम कोई भी लिसानी नस्ली कोई भी तासुब आपके अंदर खड़ा है तो चीजें जो है ना आपके लिए मुश्किल हो जाएंगी, और इदारा भी जो है उसको चलाना मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, नो डाउट। तो ये एक्सपीरियंस कैसे रहा एज ए प्रिंसिपल जो है, एक्सपीरियंस कैसे अच्छा लगता है? होल टाइम लर्निंग है।
یہ بھی ایک لرننگ ہے. آئی ایم لرننگ ہاؤ ٹو بی اے پرنسپل. سیکھنا پڑتا ہے جی آف کورس. ہر ایک کا رویہ ایٹیٹیوڈ یہ چیز بہت رکھتی ہے. لیکن آپ کے اندر پیشنس ہونا چاہیے. اگر آپ کے اندر پیشنس ہے آپ زندگی کے کسی بھی کام میں کامیاب. تحمل مزاجی یہ بہت ضروری ہے. لگتا ہے سافٹ اسپیکنگ. ہاں لگتا ہے وہ تو لگتا ہے اتنے سافٹ اور ماشاءاللہ مسکرا بھی رہے ہیں ہنس بھی رہے ہیں تو ہر چیز کو نارمل لیتے ہیں. جی جی ایگزیکٹلی. یعنی سر پہ سوار نہیں کرتے. بالکل بھی نہیں. میں گھر آ کے بھول جاتا ہوں میں پرنسپل ہوں. ٹھیک ہے تو گھر میں بیگم پرنسپل بن جاتی ہیں. وہ تو ہے ہی آل ٹائم ہے. اچھا آن لائن کلاسز کا فائدہ کیا ہوا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ فرسٹ ٹائم آن لائن کلاسز انٹروڈیوس ہوئی پاکستان میں کووڈ کی وجہ سے اور دوسرے ملکوں میں تو چلتا رہتا ہے یہ سلسلہ روٹین وائز ان کے آن لائن کلاسز ہوتی رہتی ہیں تو یہاں کیسا ایکسپیرینس رہا آپ یہ بتائیں. آن لائن کلاسز جو ہے نا یہاں پوری سوسائٹی جو ہے مطلب یہاں پرائیویٹ سکول ہوں یا پبلک سیکٹر کے سکولز ہوں یا ایون جو ہماری بڑی یونیورسٹیز ہیں پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں یا پرائیویٹ یونیورسٹی ایون لمز ہے یہ سارے لوگ جو ہے نا اتنے فریکوینٹلی فیملیئر نہیں تھے اس سسٹم سے. ٹھیک ہے. اور پھر سڈنلی ان کو اس کے اوپر ریلائی کرنا پڑا وداؤٹ اینی پریپریشن. کیونکہ آن لائن کلاسز کے لیے آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کے پری ریکویزٹس ہیں وہ آپ پورے نہیں کرتے ہیں تو آپ اس کا مطلب ہے اپنے آپ کو ڈسیو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اداروں نے کہا کہ کلاسز ہو رہی ہیں بچوں نے کہا ہو رہی ہیں ٹیچرز نے کہا ہو رہی ہیں اور انفیکٹ اس کا آؤٹ پٹ کچھ نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو ٹیچرز ہیں یا جو جتنا عملہ ہوتا ہے وہ ٹیکنالوجی سے اچھی طرح فیملیئر نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹیکنالوجی کے بغیر آن لائن کلاسز کا تصور کوئی نہیں ہے. حتیٰ کہ جو ہائی فائی یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ بھائی ہیں میرے وہ بھی پروفیسر ہیں یونیورسٹی میں تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ آن لائن کلاسز کے درمیان میں جو بچوں نے سب سے زیادہ شکایت کی کہ ان کے پاس اینڈرائڈ گیجٹس نہیں ہیں. پھر جن کے پاس ہیں ان کے پاس نیٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. نیٹ کی اویلیبلٹی ہے جیسے بہت سارے تو 6 سینٹرز کے اندر سیچوریٹڈ ہے لیکن جو ریموٹ ایریاز میں ہے وہ تو سفر کریں گے. ٹھیک ہے. اور زیادہ تر ہماری آبادی ریموٹ ایریاز اور خاص طور پہ اپنے ملتان میں تو ہے ہی ایسے. تو اس میں جو آن لائن کلاسز ہیں یہ لاسٹ لائف لائن ہے ہماری. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی سبسٹیچیوٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. بائی دس وے اور دیٹ وے ہمیں اسی کے اوپر ریلائی کرنا پڑا ہے. اس کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ بچوں کے کانوں میں کچھ نہ کچھ چیزیں ان کی درس و تدریس سے متعلق جو ہے نا ان پڑھتی رہی ہیں اور وہ ان ٹچ رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ انہوں نے لرن کیا ہے لیکن وہ اس سے اوے بھی نہیں ہوئے. ٹھیک ہے. اچھا دیہی علاقوں کی جب ہم بات کرتے ہیں میرا بھی چکر لگا پچھلے ویک میں نے بتایا بھی تھا ناظرین کو میں گئی اور وہاں بچی سے میں نے پوچھا کہ یہاں کوئی ایسی سہولت ہے. ایک تو موبائل نہیں تھا ابا کے پاس ہے ایک واحد موبائل گھر میں سیل فون ایک ہی تھا اور اینڈرائڈ بھی نہیں تھا اور دوسری بات یہ نیٹ کا تو کوئی وہاں چکر ہی نہیں ہے سلسلہ نہیں ہے. جہاں گیس ابھی تک نہیں پہنچی لکڑیوں پہ آگ جلائی جاتی ہے تو وہاں تو آپ نیٹ کا تو تصور ہی نہیں کر سکتے ایسا چکر نہیں تھا. تو وہ بچے اور دیہی علاقوں کی ایک الگ لائف ہوتی ہے. وہاں ماں باپ ادب سکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں وہاں پیرنٹس کا فوکس بچوں پر زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ٹائم ہی ٹائم ہے نا آپ کے پاس. آپ کے پاس کوئی گیجٹ نہیں ہے کوئی ٹیبلٹ نہیں ہے کوئی ٹی وی نہیں ہے. گھر میں ٹی وی تک نہیں تھا میں آپ کو صحیح بتاؤں. ابا باہر جاتے ہیں ابا نیوز لے کر آتے ہیں جو بھی بات ہوتی ہوگی سمجھاتے تو ایک الگ لائف ہے دیہی علاقوں کی. یہاں جب ہم بات کرتے ہیں تو کتنی چیزیں ہیں جو ہمارے بچوں کو انگیج رکھتی ہیں. ان میں اگر آپ وقت نکال کے تھوڑا سا ٹیچر کی آواز سننے کو ملتی ہے اور پڑھائی کی طرف آتے ہیں ٹھیک ہے پڑھا کچھ نہیں ہوگا لیکن یہ ہے کہ یہ ضروری تھا ان ٹچ رہنا ضروری تھا. ایک احساس کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں ایک احساس کہ میں نے مستقبل میں کچھ بننا ہے. ٹھیک ہے. ورنہ یہ احساس بھی ختم ہو جاتا ہے اگر آن لائن کلاسز نہیں. ہم مٹھائی تو بانٹ رہے تھے خوشیاں تو ہمیں اتنی ہوئی تو یہ احساس کہیں مر گیا تھا کیا یا مر گیا ہے یا یہ احساس جگانے کی ضرورت ہے. یہ نوجوانوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ آگے بڑھنا. اچھا یہاں ہم اسکل بیسڈ ایجوکیشن پہ بات کرتے ہیں جو کہ نہیں ہے. رٹا ہے رٹافیکیشن ہے اسکل کہاں ہے یہ بتائیں. دیکھیں میری بات سنیں کہ ہمارا جو آئے دن ہم شفٹ کرتے ہیں ابھی ہم سیمیسٹر سسٹم میں ہیں. پہلے بھی آپ کو پتا ہے سیمیسٹر سسٹم رہا ہے یہ لیٹ 80s میں لیٹ 70s میں اور ارلی 80s میں. یہ اس کو انہوں نے انالائز کیا پہلے امپلیمنٹ کیا انالائز کیا. انہوں نے کہا کہ یہ ایک فیلیور ہے یہ ایک ناکام ایجوکیشن سسٹم ہے اور اس کو
तर्क कर दिया और फिर हम एनुअल सिस्टम की तरफ आ गए। उसके बाद एनुअल सिस्टम के नकायस को भुगतते रहे, फिर हम उससे भी नालां हो गए, नाराज हो गए, फिर हम दोबारा सेमेस्टर सिस्टम की तरफ शिफ्ट हो गए। यानी आप सस्टेन ही नहीं कर रहे, आपको समझ ही नहीं आती कि आप किस जो एजुकेशन सिस्टम है उसके ऊपर आपने रिलाई करना है। तो इतनी दुनिया है, आप उन किसी को भी मॉडल आप फॉलो कर सकते हैं। मसलन यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया जो है, वहां पे जो सेमेस्टर सिस्टम है वो एक आइडियल सेमेस्टर सिस्टम है। ठीक है, पूरी दुनिया उसको अप्रिशिएट करती है, आप भी करें, आप उसे फॉलो कर लें। लेकिन जो उनका सेमेस्टर सिस्टम होगा वो आपके सेमेस्टर सिस्टम से मुख्तलिफ होगा। ठीक है, यहाँ पे टीचर्स की पसंद नापसंद, बायसनेस जैसे आ जाती है, फेवरेटिज्म, इसकी वजह से ना पूरा एक जो एजुकेशन का जो एक एनवायरनमेंट है वो स्पाइल हो जाता है। ठीक है, बच्चे भी जो है अनॉयड हो जाते हैं। मतलब बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि दरमियान में डिग्री तक छोड़ के चले जाते हैं। उसकी रीजन है खुदकुशी भी की बहुत सारे स्टूडेंट ने, यही टीचर की फेवरेटिज्म की वजह से बहुत सारे केसेस हरासमेंट के भी नजर आए। यूनिवर्सिटी के लेवल पर आप बहुत सारे न्यूज इस तरह के सुनने को मिलती है। तो ऐसा क्यों है, इस पे फोकस क्यों नहीं है, इस पे बात करते हैं हम लोग जा रहे छोटे से वक्फे पर माजिद के साथ। कहीं मत जाइएगा नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर। और वक्फे से पहले प्रोफेसर साहब से बात हो रही थी कि ये जो सिस्टम है इसमें प्रॉब्लम्स जब आती हैं स्टूडेंट्स को, और अक्सर लोग जो है यूनिवर्सिटी से छोड़ जाते हैं, हरास के हैं वाकयात, बहुत सारे दूसरे वाकयात हैं। इसकी रीज़न जो फेवरेटिज्म है, तो इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है, इसके लिए कितना वर्क करने की ज़रूरत है हम लोगों को? बहुत वर्क करने की ज़रूरत है, बहुत सा वर्क हो भी रहा है। इस वक्त जो हमारे प्रेजेंट एजुकेशन मिनिस्टर हैं एचईडी के, राजा यासिर हुमायूं साहब, वो बहुत विजनरी लीडर हैं और वो सॉलिडली जो है ना वो डेली बेस पर वो बहुत सारा काम कर रहे हैं। जो स्ट्रक्चर हमारे यानी कंजर्वेटिज्म की वजह से आज तक चेंज नहीं हुए, वो इस पे काम कर रहे हैं कि इस जो स्ट्रक्चर है इसको चेंज किया जाए। इंक्वायरियां होती हैं जी, और उसके बाद कोई रिजल्ट नहीं होता। बहुत सारे स्टूडेंट, मुल्तान का भी वाकया आपको याद होगा, पिछले साल का, नहीं भूले होंगे, और पता भी नहीं चलता। अब तो सालों के साल गुजर जाते हैं, लगता है पिछले साल की ही बात है। जो बच्चे ने खुदकुशी की, रोज के वाकयात, इस तरह के बहुत सारे वाकयात हैं। वजह यही थी, उसको फेल कर दिया गया था, आगे उसको फीस भरना मुश्किल हो गया था, और फेवरेटिज्म का ही सारा चक्कर था। तो इस तरह इंक्वायरी भी बैठी, ये क्या इदारे, और इंक्वायरी में बैठते कौन है? वही टीचर, बेटी भाई वाला हाल हो गया। तो क्या फैसला होना ये बता। पता है ये यूनिवर्सिटियां जो थी ना पहले एचईडी के अंडर नहीं थी, अब इन्होंने कुछ चेंज किया है, इसका कॉन्स्टिट्यूशनली कुछ चेंजेस लेके आए हैं, अब ये एचईडी के अंडर है। जो सेक्रेटरी हायर एजुकेशन है वो इनका भी सेक्रेटरी है यूनिवर्सिटीज का। तो अब एक इंक्वायरी यूनिवर्सिटी से बैठती है तो एक इंक्वायरी एचईडी की तरफ से भी बैठती है। अब हालात जरा बेहतर हैं। ठीक है, तो हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि इंशाल्लाह ठीक है, नए साल की नई खुशखबरी, नर्सरी से प्राइमरी तक एक ही एजुकेशन सिस्टम किया जाएगा और एक ही यूनिफॉर्म। इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, मैं अब 2009 से ना 12 साल हो गए हमारी एक ही एजुकेशन पॉलिसी चलती आ रही थी। ठीक है, ये वाहिद गवर्नमेंट है जिसने इसका कंसर्न है, एजुकेशन इसका कंसर्न है, इसने आके इसके अंदर चेंजेस किए हैं, काम किए हैं बहुत सारा। ये जरूरी नहीं है कि इनकी चेंजेस लाई हुई कामयाब भी हो जाए, एक एक्सपेरिमेंट है, लेकिन एक एक्सपेरिमेंट है जो कि अच्छे फ्यूचर के लिए किया जा रहा है। ठीक है, बहुत सारा यानी लोगों के अंदर एहसास कमतरी, एहसास महरूमी, सिस्टम में लोगों के बच्चे पढ़ रहे हैं। हाँ जी, ये है ना, बिल्कुल फीलिंग होती थी कि हमारे बच्चे क्यों नहीं इन इदारों में पढ़ते। तो अगर एजुकेशन सिस्टम ही यूनिफॉर्म हो जाए तो वो महरूमी खत्म हो सकती है। कम से कम ये आइडिया, दैट साउंड्स गुड, ये अच्छा महसूस होता है कि एक ही एजुकेशन सिस्टम होगा। तो अभी तक तो शुनीद है, इम्प्लीमेंट होगी तो पता लगेगा कि इसके प्रॉज एंड कॉन्स क्या है, कब होगा, इसका भी इंतजार। ये 2021 के लिए इम्प्लीमेंट हो जाएगा, प्राइमरी तक, नेक्स्ट फेज में ये मिडिल तक, और फिर अगली फेज जो है मैट्रिक तक। गुड, ये खुश आइन बात है अगर हो जाए। कहा तो गया है, चेंज है, चेंज इज ऑलवेज गुड। बिल्कुल बिल्कुल, नो डाउट। सैफ साहब, चेंज की बात हो रहे हैं तो कितना बदले आप स्टार्ट का वर्क अगर देखते हैं और इतने साल बाद देखते हैं तो कहाँ देखते हैं अपने आप को, कितना फर्क आया है सैफ बूटा में? जी सैफ बूटे बहुत फर्क आया जी। क्योंकि जिस वे स्टार्ट किया उस वे बच्चे भी छोटे छोटे सन, ते अल्लाह दी रहमत है आज वही बच्चे हुन यूनिवर्सिटियां पहुंच गए ने माशाल्लाह। ते अल्लाह पाक सैफ वहीं खड़े हैं जी, सैफ वहीं खड़े हैं, यूनिवर्सिटी में पहुंच गए, सैफ बड़े नहीं हुए। सैफ ने होर कितना बड़ा हो सकता ये वो बूटा तो नहीं भी जरा हुन अगे दोहरा हो जाएगा, चलो पत्ते इधर दिखणगे।
اسی طرح توانا اور ماشاءاللہ وہ ویسے کا ویسے ہے جی الحمدللہ ینگ اور بچے بڑے ہو گئے جی ماشاءاللہ آپ کو مینٹین رکھا ہے جی 4 بچے اس ٹائم میرے یونیورسٹی نے ماشاءاللہ 2 بچے میرے ہائی سکول نے الحمدللہ تے میں بچوں دی تعلیم تے بہت زور دیتا میں جو کچھ بھی کیتا نا میں اور میری مسز نے اسی سب تو زیادہ ہن تک ماشاءاللہ یہی کام ہے کہ اسی بچے پڑھا رہے ہیں تاکہ انہوں نے اگے مستقبل روشن ہے. ٹھیک ہے. تو کوئی بچے کا بھی کسی کا انٹرسٹ ہے اس طرف آنا, شوبز میں آنا, آرٹسٹ بننا؟ کسی نے یہ صلاح دی ڈرامے بازیاں کوئی نہیں کرتا بچہ ہے وہ تو کہتے میں ڈرامے کرتا تھا بچپن میں دیکھا اور ڈرامے بازی. یقین کرو کہ میرے بچے نے حال تک میرا کمرشل ڈرامہ نہیں دیکھا 22 سال شوبز. جی آرٹ کونسل جی ہوں فیملی شو لگا ہوا اتنے میں اگر انہوں نے لے آوا تو وہ بچے آ جاندے نے ورنہ ادروائز نہیں کدی بھی نہیں شوبز. میرے بچوں نے یہی نہیں پتا کہ پاپا کہڑے تھیٹر سے کام کرتے ہیں ملتان سے, صرف پڑھائی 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 بس. میں خود انہوں نے یونیورسٹی چھڑ کے آنا, خود لے کے آنا بچیاں اکیڈمی چھوڑ کے آنا. خواہش بھی نہیں آئی کہ بچے جو ہے اس فیلڈ میں آئے جیسے آپ آئے, آپ کو شوق تھا یا کوئی کوالٹی رکھتا ہے کوئی بچہ اس طرف لگتا ہے کہ واقعی بچہ فیوچر میں آئے گا؟ ہوں تے دور ہی وہ آ گیا کہ جہدے کول بچے کول موبائل آنے ٹک ٹاک نے پوری دنیا نو فنکار بناتا ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے نا جی. جہے چہرے سے کدی نہیں بھی ویکھے سی وہ بھی آرٹسٹ بن گئے تے اس طرح ہوں ہر بچہ ہی فنکار ہے. بالکل بالکل. یوٹیوب پر آئے, لیکن یوٹیوب پر کچھ بنایا کیونکہ آج کل زیادہ تر آرٹسٹ وہاں جو ہے بہت سارے ڈرامے بازیاں معذرت کے ساتھ کر رہے ہیں, ڈرامے بنا رہے ہیں. تو آپ نے بھی کوشش کی وہاں آنے کی؟ یوٹیوب پر کوئی چینل بنایا؟ نہیں یوٹیوب تے میں کوئی چینل نہیں بنایا فی الحال, کیونکہ یوٹیوب تے چینل جڑا نا وہ میرے خیال نال وہ ایک اپنے دل راضی کرنے والی گل ہے جب تک تہاڈے کول کوئی ہائی پروجیکٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. 5 منٹ دی 2 منٹ دی ویڈیو جڑی نا کنٹینٹ نہیں ہے, یعنی آپ آتے ہیں اور کوئی کام نہیں. اور پچھلے دنوں میں بھائی لوگ بات بھی کر رہے تھے سریکی میں کوئی نمبردار کوئی ہے, مجھے نہیں پتا, میں نے نہیں دیکھا ہے, آئی تھنک کوئی ہے اس طرح کی ویڈیو. تو پہلے تو دیکھتے رہے اور اس کے بعد انہوں نے مجھے تنقید کی, عائشہ ہمیں اس کی یہ لینگویج یہ پسند ہے, یہ کہا. تو میں نے کہا اتنے شوق سے آپ لوگ دیکھ لیتے ہیں تو اور بنانے والے کو اور کیا چاہیے؟ یہ تو ہے کہ نیگیٹو ہو یا پازیٹیو ہو یہ دونوں چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. بالکل. کوئی چیز فنکار کا مطلب فنکار نے تو کوئی چیز بھی بنا کے نا مارکیٹ میں دینی ہوتی. ٹھیک ہے. اب اسے کوئی پسند کرے کوئی نہیں کرتا. بالکل. ایک بندہ شروع سے اس نے ساری زندگی ڈرامہ ہی نہیں دیکھا تو آپ اسے قائل کریں آئے ڈرامہ دیکھے تو وہ کیسے 1 منٹ میں آپ کے قائل ہو جائے گا؟ کبھی نہیں ہوگا. بالکل بالکل. جب تک وہ آپ کی کوئی اچھی پرفارمنس نہیں دیکھے گا, کوئی ایسی چیز کو اسے جب تو کوئی اٹریکشن نہیں آئے گی تب تک وہ نہیں کر سکے گا. ٹھیک ہے. پروفیسر صاحب آپ بتائیں یہ نیگیٹو اور پازیٹیو جب ہم باتیں کرتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں اس طرح کا کنٹینٹ تو یہ کس قدر متاثر کرتا ہے ہمارے بچوں کو؟ کیونکہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, بچوں کے ہاتھ میں ٹک ٹاکر بن گئے ہیں. ٹک ٹاک کی وجہ سے کتنے لوگوں کی ڈیتھ بھی ہوئی, خودکشیاں بھی کی گئی اور آپ کے سامنے ہے. تو کیا کہیں گے سوال؟ میں تو اس کو بیرا روی سمجھتا ہوں. یہ جو سوشل میڈیا ہے ڈیٹینڈ کرتا ہے بچوں کو. ماں باپ جو ہیں وہ ان کو پڑھائی کی طرف لے کے آتے ہیں, تعلیم کی طرف لے کے آتے ہیں, اخلاقیات کی طرف لے کے آتے ہیں. اور یہ سوشل میڈیا ایجوکیشن میں اٹریکشن کیوں نہیں؟ آج یہ سوال ہے میرا آپ سے, لاسٹ سوال سمجھ لیں. وہ اٹریکشن کیوں نہیں ہے کہ بچے اس طرف کیوں مائل نہیں ہوتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نا یہ تھرسٹ کرتے ہیں, اپنا تعلیمی نظام ہم نے تھوپ رکھا ہے. ہم اس میں ان کو فری ول نہیں دیتے. بچے کو پورا یعنی اس کو اختیار ہونا چاہیے کہ وہ کس شعبے میں جانا چاہتا ہے, وہ آئندہ کیا کرنا چاہتا ہے. بچہ اردو پڑھنا چاہتا ہے, پیرنٹس کہتے ہیں کہ اس کو انجینئرنگ کرانی ہے, اس کو میڈیسن کرانا ہے, اس کو یہ کرانا ہے. تو وہ پھر اس کا مزاج تو وہ ہوتا نہیں. ایک نیچرل جو بہاؤ ہوتا ہے, ایک ٹینڈنسی ہوتی ہے, ایک پروپینسٹی جو ہوتی ہے اس شعبے کی طرف, وہ اس کی ہوتی نہیں ہے. آپ بائی چوائس آئے تھے یا ایکسیڈنٹلی آئے تھے؟ نہیں, میں بہت سارے شعبے چھوڑ کر یہاں یہی میں جاننا چاہتی ہوں کیونکہ ٹیچنگ بہت کم لوگ ہیں جو کہیں گے کہ ہم نے بائی پروفیشنل چوائس کیا, اکثر ایکسیڈنٹلی ہی آتے ہیں. تو آپ کیسے آئے یہ بتائیں. میں تو پہلے بینکر تھا. اچھا. اس سے پہلے سیگل گروپ آف انڈسٹریز کے ساتھ کام کرتا تھا. تو پھر اس کے بعد اور بھی کافی ساری جگہیں چھوڑی ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے میں دعا کرتا تھا اللہ پاک مجھے لیکچرر سلیکٹ کروا دے. وہ میرے بڑے بھائی میرے لیے رول ماڈل ہیں. یہ خواہش تھی آپ؟ ہاں جی. وہ بڑے بھائی جو ہے نا وہ پہلے سے ہی پروفیسر تھے, تو میں ان کو دیکھتا تھا کہ وہ یعنی غور و فکر کی عادت تھی ان کی. اور پھر جو جتنی اخلاقیات ہم سنتے ہیں وہ ہم ان میں دیکھتے ہیں. ٹھیک, گڈ, زبردست. ڈاکٹر ضیاء الحسن پنجاب یونیورسٹی میں ہوتے ہیں,
تو وہ ظاہر ایک ماڈل آپ کے سامنے ہو تو آپ اسے فالو کر رہے ہوتے ہیں، فٹ سٹیپ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو میں بھی ان کو فالو کرتا ہوا جو ہے نا، اللہ پاک نے سلیکشن کروا دی، پھر اے پی ہو گئے، پھر ایسوسیٹ ہو گئے، پھر ادھر سے پی ایچ ڈی بھی ہوگی. ڈاکٹریٹ کرنے کے بعد پھر اور زیادہ، یعنی جتنا آپ لرن کرتے ہیں نا اتنا اور زیادہ آپ کا دل کرتا ہے. اس میں عمر کی کوئی قید نہیں ہے. کس کے لیے؟ یہ ایجوکیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہاں تعلیم بالغاں کے لیے بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اکثر مجھے ایک ملی خاتون تو ہے، میرا بڑا دل چاہتا تھا میں پڑھوں، میری شادی ہو گئی اور میں نہیں پڑھ پائی. تو میں نے کہا، میرے میاں کہتے تھے شادی کے بعد، لیکن نہیں ہوا، بچے ہو گئے، بچے پڑھ رہے ہیں، تو یہ خواہش اب بچوں میں. تو کوئی بھی وقت ضروری تو نہیں ہے، آپ کسی کو بھی پڑھ سکتے ہیں، کچھ ایسا ہونا چاہیے. ایجوکیشن جو ہے اس میں اور کوالیفیکیشن میں فرق ہے. ہاں، تو آپ ان کو کوالیفیکیشن نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے، ایجوکیشن دے سکتے ہیں، ایجوکیٹ کریں انہیں جو ان کو ضرورت ہے. مطلب ہر عمر کے لوگوں کے لیے جو ان کی ضروریات ہیں اس حساب سے آپ انہیں ایجوکیٹ کرتے رہیں. ٹھیک ہے. یعنی یہاں ڈگری کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے، یہاں زیرو ہو جاتی ہے. کوالیفیکیشن میں ہم اسی چیز کو لیتے ہیں نا. تو بس آپ نے ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے، ان کی ضرورت کے حساب سے ان کو ہر چیز بتانی ہے، سکھانی ہے. نیوز پیپر پڑھ لیں، کچھ لکھا ہوا پڑھ لیں، کیا چل رہا ہے، تو یہ تاکہ وہ سسٹم میں موجود رہیں، سسٹم سے آؤٹ نہ ہو جائیں. بالکل. ہاں جی، جیسے اب وہ جو بچے ہیں، نئی جنریشن جو ہے، ماں باپ کو سمجھتی ہے کہ یہ پتہ نہیں کس زمانے ہمیں تو یہی کہتے ہیں، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے، آپ کو تو انگلش نہیں آتی، آپ کو میتھ نہیں آتا. جب مجھے زینو کہتا ہے تو ہاں ہم نے نہیں پڑھا، ہم نے اردو میڈیم میں پڑھا، تو ہم نے کہا ہم گزارا کر لیتے ہیں. تو ضروری نہیں ہے، جتنا ہے کافی ہے. اور میرا خیال ہے، میں پھر ان کو کہتی ہوں کہ یہ جو کانفیڈنس آیا ہے نا، تو یہ ہمیں انہی جگہوں پہ پڑھنے سے آیا ہے، ہمارے ٹیچرز نے دیا ہے. تو یہ بہت ساری چیزوں کا، بہت سارے لوگوں کا رول ہے ہماری زندگی میں. بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے پروفیسر ابوالحسن صاحب، بہت اچھا لگا. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو جو ہے کام اپنا جو ہے کیا ہے. تھینک یو. اور روہی چینل کا بھی بہت شکریہ. تھینک یو جی. صاحب بوڈا صاحب تعالیٰ بھی بہت بہت شکریہ. پنجابی بولنے کی بڑی کوشش کر رہی ہوں، غلط بول رہی ہوں، جو بھی. تھینک یو، آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو اجازت دیں گے، عائشہ کی ٹیم کو اجازت دیں گے. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.